के बारे में क्या कहते हैं आप؟ वो इस आयत मुबारका के रूप से मिर्जा साहब को साबित कर रहे थे जी। मिर्जा साहब जो है वो देखो इस आयत मुबारका के मिस्ताक ना मिर्जा साहब इस आयत मुबारका के मिस्ताक, यार खुदा दा खौफ नहीं उन्होंने झूठ बोलते हुए कुछ तो शर्म हया होनी चाहिए। मतलब बात यह है, इस आयत का मतलब है कि हमने आज तक ऐसा रसूल नहीं भेजा, वमा अरसलना, और नहीं भेजा हम, और नहीं हमने भेजा मिर रसूलिन, रसूलों में से, इल्ला सवाए, बे साथ लिसान जुबान कौम ही, उसकी कौम की। यह है इसका लफ्जी मतलब। हमने आज तक ऐसा रसूल नहीं भेजा सिवाय उस कौम के लोगों की जुबान में। मिर्जा गुलाम कादियानी पंजाब में पैदा हुआ, वो थत्था था, सिवाय पंजाबी के उसे कोई जुबान नहीं आती थी और उर्दू बोलना उसके लिए इंतहाई महाल था। उसका सबूत यह है कि उसने पूरी जिंदगी कभी जुम्मे का खुतबा नहीं दिया क्योंकि वो बोल ही नहीं सकता था। और जो अब्दुल्ला आतम से उसने मुनाजरा किया उसकी कोई रिकॉर्डिंग नहीं है। वो लिख लिख के कहता था और दो दो चार चार हरफ बोलता था जो दुनिया को समझ नहीं लगते थे। मिर्जा गुलाम कादियानी के जो जाली इल्हामात हैं, मुर्गी के, सूर के, गधे के, टिची टिची के, वो सब टूटी फूटी अरबी, टूटी फूटी फारसी और कुछ हिंदी जुबान के और कुछ जो हैं वो अंग्रेजी की। मैं कहता हूं अंग्रेजी की तो मां बहन उसने एक कर रखी है। जिस शख्स की जुबान पंजाबी, जिसके मानने वाले पंजाबी, उसका तो सारा कलाम पंजाबी में होना चाहिए। उसका सिवाय एक इल्हाम ऐसा है जिसमें एक हरफ है पंजाबी का, पट्टी पुट्टी गई, पट्टी पुट्टी गई, इसके अलावा कोई पंजाबी कुछ भी नहीं। अगर कोई मिर्जाई मुझे मिर्जे कादियानी मुर्तद का आधा सफा या 5 लाइनें का इल्हाम जो वो कहता है कि मुझ पर इल्हाम हुआ या उसने लिखी है 5 कंटिन्यूअस लाइनें पंजाबी में, मैं कहता हूं आज के बाद मैं उसके बाद कभी इन मुर्तदों के बारे में बात भी नहीं करूंगा, है ही कोई नहीं। और जो शख्स ये आके आयत पेश करता है और उसको मिर्जा कादियानी मुर्तद के बारे में कहता है, उसका ज़हनी इलाज करवाओ, डॉक्टर को भेजो उन्हों, ठीक है, जितनी जल्दी हो सके। ही इज डेंजरस फॉर हिमसेल्फ एंड द पीपल अराउंड हिम। हाँ जी, आप बताएं। जी ऐसा ही उससे है। यही रिक्वेस्ट की थी कि भाई हमें दिखाओ पंजाबी नबी के पंजाबी लाम। वो हाँ, तो ये कहाँ पट्टी है? पुट्टी भी नहीं दिखा सका। मजे की बात है, ये भी हमने अब उसको बताया, वो तो ये पट्टी पुट्टी गई भी नहीं दिखा सका। मुझे लगता है कि ये आज जिस आदमी का आप जिक्र करते हैं ये डॉक्टर इसरार के बारे में भी कहा करता है कि जनाब उन्होंने मिर्जे की बड़ी तारीफें की हैं। वही था ये ऐसे ऐसे ही बंदा था उस्ताद जी, ये ऐसे ही बंदा था। हाँ हाँ, मैं जानता हूँ, ये जानता हूँ। ये चिराग या रोशन नाम के आलियास से आता है, आका रोशन ये अपने आप को कहता है, या इस किस्म का ही है ना? ऐसे ही है उस्ताद जी, जी बिल्कुल वही था, बिल्कुल हाँ ना, ये तो सही है, इंतहा। साहब आपने ने सही इसको बोला। कहां से मुरब्बी कह दिया? ये तो जाहिल आदमी है, ये तो स्कूल भी नहीं गया हुआ। इसको जब आप 2 बातें कहेंगे कहते हैं नहीं जी अब मैं चला हूं, आप मेरी तौहीन कर रहे हैं। उस्ताद जी, बंगाली ही लगता है, बंगाली तो नहीं है ये। नहीं नहीं, ये ऐसे एक जाहिल से खानदान का जाहिल सा इंसान है। ये कादियानियों का एक टिपिकल जो नहीं होते कि आपको आके मैंने ये कह दिया तो ये ठीक हो गया, ये उस किस्म की जहालत से भरा हुआ है। इसके एक दिन मेरी ब्रॉड पर आया था, तो मैंने इसको कहा कि भाई मैंने डॉक्टर इसरार के तो बेशुमार बातें हैं जहां पर उन्होंने मिर्जे को कंजर भी कहा है और मिर्जे को झूठा तो बेशुमार कहा है। डॉक्टर इसरार जो थे वो आलमे दीन नहीं थे, उन्होंने दीन खुद से सीखा, ये आप बात याद रखें। उन्हें कुरान पाक का बेशुमार अच्छा इल्म था, बल्कि मैंने भी उनकी जो बातें हैं पढ़ी, उनकी जो वीडियोस हैं देखी, तो बड़ा माशाल्लाह अच्छा इल्म रखते थे। लेकिन हकीकत ये है कि देखिए मैंने भी इल्म सीखा है, फिक़्ह और हदीस मैंने सीख रखी है और मुझे बहुत साल लगे इसको सीखने में, इसके असूल समझने में।
جو ڈاکٹر اسرار تھے وہ فقہ حدیث اور اس طرح کے دوسرے جو علوم ہیں، جو منطق ہے اور جو اسلام سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں، ان کا انہیں علم نہیں تھا، وہ انہوں نے سیکھی نہیں۔ قرآن پاک کے بارے میں انہوں نے بہت پڑھا، وہ تقریباً حافظ قرآن بھی تھے، مطلب ان کی اب سنیں نا، جیسے وہ آیات پڑھتے تھے اور جیسے کراس ریفرنس انہیں یاد تھے، تو میں حافظ قرآن ہوں تو مجھے لگتا تھا کبھی کبھی ان کی ویڈیو سن کے کہ بھئی یہ آدمی تو مطلب کمال کی چیز ہے، اس کا کراس ریفرنس اتنا اچھا ہے، لیکن وہ قادیانیت کے بارے میں تو بالکل کچھ نہیں جانتا تھا وہ شخص، لیکن یہ جانتے تھے کہ مرزا قادیانی جھوٹا ہے۔ اب ان کا ایک دفعہ ان کے منہ سے نکل گیا کہ جناب مرزا قادیانی جب آیا تو بڑے بڑے علماء اس کے پیچھے تھے، کہتے تھے کیا عالم دین ہے، اور اس کے بعد جب اس نے دعویٰ کیا تو وہ پھر انہوں نے کہا کہ یہ تو کافر ہے۔ یہ بالکل جھوٹی بات ہے، یہ بات ڈاکٹر اسرار نے مرتئیوں سے سنی ہے، مجھے اس کا پکا یقین ہے، کیونکہ حقیقت مرزا قادیانی کی یہ ہے کہ اور میں اپنی طرف سے تو کچھ بھی نہیں کہتا، اس کا فرسٹ کزن، اس کا چوری کا یار، اس کا ڈاکے کا یار، اس کا زنا کا یار، اس کا شراب کا یار، میں کہتا ہوں ہر گناہ کا یار امام دین تھا۔ یہ وہی آدمی ہے جو پینشن کا پیسہ چوری کر کے اس کے ساتھ بھاگا تھا، اور اس نے لاہور کی ہیرا منڈی میں 8 ہفتے شراب اور عورتوں پر وہ پیسہ لٹایا، مرزے نے اور اس نے دونوں نے مل کر۔ وہیں پر رائیوں کا جو گھر ہے نا، اس کی واقفیت ہو گئی رائیوں بیگ سے، جو یاد رفتگان میں اس کا کافی ہمیں ذکر ملتا ہے اس بات کا۔ تو وہ آدمی امام دین اپنی کتاب دید حق 2 کافروں کی کہانی، اور یاد رکھیں اس نے کافر مرزا غلام قادیانی کو کہا۔ آپ وہ کتاب پڑھیں، آپ کو حیرانی ہوگی کہ مرزا قادیانی کو امام دین کافر اس لیے نہیں کہتا کہ وہ اسلام چھوڑ کے اس نے کوئی اسلام پر بہتان باندھنے شروع کیے، بلکہ مرزا قادیانی کو امام دین کافر اس لیے کہتا ہے کہ اس نے اپنا آبائی مذہب بالمک چھوڑ دیا۔ اور آپ امام دین کی کتاب پڑھیں دید حق، وہ تو میں نے سب کو ڈاؤن لوڈ کروا دی ہے، تو آپ کو پتا لگے گا کہ اس نے بڑی تفصیل سے بتایا کہ بالمک مذہب کیا ہے، اور اس نے گالیاں دی ہیں اسلام کو، نعوذ باللہ، اس نے ہندوؤں کو گالیاں دی، عیسائیوں کو گالیاں دی، مسلمانوں کو گالیاں، ہر مذہب کو گالیاں دی اس نے، اور مسلمانوں کی تو توہین بے شمار کی۔ اور اپنی کتاب 2 کافروں کی کہانی، جس میں پہلا کافر مرزا غلام قادیانی، اس نے کہا یہ نا اس نے تو ہمارا آبائی مذہب چھوڑ کے ہماری ناک کٹوا دی ہے، اور اس کو پاگل کہا اس نے اس کتاب۔ تو اب ڈاکٹر اسرار صاحب کا علم قادیانیت کے بارے میں تو اتنا تھا کہ انہیں یہ بھی نہیں پتا تھا کہ مرزا غلام قادیانی کسی مسلم خاندان میں پیدا ہی نہیں ہوا۔ اب ساری دنیا مانتی ہے، جس کو میں ذکر کروں، ہاں جی امام دین تو پیشوا تھا بالمک لوگوں کا، چوڑوں کا، یہ خاکروب تھے، مغلائی تھے، اور اب پیشے کے لحاظ سے چوڑے تھے۔ مرزا غلام قادیانی ایک چوڑے اور خاکروب خاندان میں پیدا ہوا۔ یہ اس بات کی آپ کو فوراً سمجھ لا، اگر آپ نے قادیانیت کے بارے میں بہت تحقیق کی ہے تو آپ دیکھیں گے کہ مرزا غلام قادیانی کی زندگی میں بچپن سے لے کر 1876 تک نہ نماز کا ذکر ملتا ہے، نہ قرآن کا ذکر ملتا ہے، نہ ہی قادیان میں کسی مسجد کے قیام کا ذکر ملتا ہے۔ جب اس کا باپ مرا تو قادیان میں جہاں اسے دفن کیا، اس نے کہا تھا یا مقبرہ بنا دینا، انہوں نے وہاں کمرہ بنا کے، مرزے نے کہہ دیا کہ یہ تو مسجد ہے۔ غلام قادر نے اس کو کہا تھا کہ خبیث کے بچے کون سی مسجد ہے، یہ کوئی مسجد نہیں، لیکن اس نے بعد میں مشہور کر دیا جی یہ مسجد ہے، اور پھر اس کی توسیع کی اور اس کو اب مسجد اقصی کا اس نے نام دے دیا۔ اب مجھے بتائیں کہ ایک شخص ڈاکٹر اسرار کو کیا، بڑے بڑے علماء کو اس بات کا علم نہیں ہے، وہ بات کرتے ہیں قادیانیت پر، تو آپ دیکھیں کہ میں اپنی طرف سے یہ کہانی بنا رہا ہوں تو میں مجرم ہوں۔ میں نے ہر ایک کو ڈاؤن لوڈ کرائی ہے دید حق۔ آپ مجھے بتائیں کہ ایک خاندان جس کا پیشوا چوڑوں کا پیشوا ہے، چوڑے اپنے میں سے ہی پیشوا بنائیں گے نا، پیشوا تو وہ ہوتا ہے کہ جو اسی لیے ڈاکٹر صاحب، اور اسی لیے 1890 کے آفیشیل گیزٹ گرداسپور میں مرزا صاحب کا جو اندراج کیا گیا تھا وہ چوڑوں کے پیر اور چوڑوں کے فرقے کی حیثیت سے کیا گیا تھا۔ فیدی بھائی آپ تو موجود ہیں ماشاءاللہ، اللہ آپ پر
इनाम करे अपना, तो आपने तो एक्स्ट्रा एविडेंस हमें दिखाई लाकर। तो मेरे भाइयों, डॉक्टर इसरार साहब को किस बात का इल्जाम देते हैं? मिर्ज़ाई तो झूठे हैं, बिल्कुल झूठे हैं ये, इनके झूठ की तो इंतहा ही नहीं है कोई। मिर्जा गुलाम कादियानी एक खाकरो मुगलाई खानदान, देखें आप इनसे पूछें, फैज भाई बैठे, और मैं तो खुद नहीं कहता हूं, आप दीदे हक पढ़ें, दो काफिरों की कहानी पढ़ें, दिल शिकस्त पढ़ें, तीनों किताबें इमाम दीन ने लिखी। वो बार बार कहता है कि मेरा मजहब ही नहीं है इस्लाम। और अंग्रेज हुकूमत के दरबार के रजिस्टर्स में जो शख्स रईस कादियान था उसका नाम इमाम दीन था। मैं पहले सोचता था यार इमाम दीन बड़ा गुंडा है जी, बड़ा जालसाज है। अब मिर्जे ने बनाया मजहब कादियानियत का, और वो कैसे रईस कादियान? वो तो मुझे बाद में पता चला जी, कादियान में सिवाय चूड़ों के रहता ही कोई नहीं था। और इनके नामों को बदलने वाला, आप इसका शजरा नसब देखें, इसने वो लिखा था सीरतुल महदी जिसको कहते हैं, वो उस्लामती की जो इन्होंने जाली वाकयात लिखे हैं, उसको असल में चैलेंज कर दिया गया था हाई कोर्ट में। अब मुझे वो रिपोर्ट मिली है, वहां पर इन्होंने कहा था ये शजरा नसब गलत है, फिर उन्होंने निकाल दिया वो सीरतुल महदी में से। उसमें गलती जो है, अब मैंने तहकीक की है तो मुझे पता चला कि चैलेंज इस वजह से हुआ था कि उसने अता बेग को अता मोहम्मद कर दिया, गुल बेग को गुल मोहम्मद कर दिया। हालांकि मिर्जे के पूरे खानदान में किसी के साथ अहमद और मोहम्मद नहीं लगता। मिर्जे गुलाम कादियानी मुर्तद का पैदाइशी नाम गुलाम सोंदी है, जैसे अब्दुल्ला सनोरी का नाम सनोरी है। सनोरी एक चूड़ों का खानदान है, उनका सरनेम सनोरी है। मिर्जा गुलाम कादियानी का सरनेम सोंदी है। इन्होंने इसको कंफ्यूज करने की कोशिश की, कहा जी वो इसकी मां से ले गई आयमा में और कहा कि 10 मरतबा मैं मन्नत मानूंगी, और इससे 10 बंदी मशहूर हुआ, 10 बंदी से सोंदी हो गया। बिल्कुल झूठ है। मिर्जा गुलाम कादियानी का फैमिली नेम सोंदी है, क्योंकि सोंदी चूड़ों की एक फैमिली है, जैसे सनोरी चूड़ों की एक फैमिली। तो भाइयों, हम तो आपको सबूत देते हैं, एक चूड़े खानदान में पैदा। मुझे बताएं डॉक्टर इसरार ने कहां ये बात कही है, या मुझे कोई ऐसा आलमे दीन बताएं। सबको इल्म है कि इमाम दीन चूड़ों का पेशवा था, लेकिन वो ये बात कहते हुए उनके हाथ में सबूत नहीं था, क्योंकि ये 3 किताबें मिर्जियों ने खत्म कर दी थी, हमारे पास अब मौजूद है। मैं दीदे हक तो सबको मैंने डाउनलोड करा दिया। मैंने कहा पढ़ो और देखो कि मिर्जा किस खानदान में से है। अब जो शख्स मुसलमान था ही नहीं, चूड़ा था, फिर इसने अरबी और फारसी थोड़ी थोड़ी पढ़ ली, जो उस जमाने का रिवाज था। आप देखें, इसके भाई का नाम गुलाम कादर है। गुलाम कादर में मोहम्मद गुलाम कादर या अहमद है इसके भाई? है ही नहीं। गुलाम मुर्तजा बेग है उसका पूरा नाम। और लाडो दाई ने जो सर्टिफिकेट इसने अपनी किताब में लिखा हुआ है, और तरियाकुल कुलूब मेरा ख्याल उसका नाम है, जहां पर ये है, मैंने वो रेफरेंस इसी मेरे पर लगा, मैंने अपलोड किया मिर्जे का बाप का, वहां वो मुझे उसकी एक कॉपी अब मिल गई है, वो इनके पास मौजूद है। वो हाथ से लिखी हुई 3 लाइनों की तहरीर है, उसमें लाडो दाई का अंगूठा लगा हुआ है। वहां उस नीचे उसने लिखा है कि लाडो, और आगे दूसरा हरफ मुझसे पढ़ा नहीं जाता। मैं इसकी तस्दीक कर रहा हूं कि ये सही में वही है जो मिर्जा कहता है। तहरीरी शहादत मैंने लाडो दाई से लिखवा ली हुई है। वहां उसने लिखा है गुलाम सोंदी, उसने गुलाम अहमद नहीं लिखा। आप मुझे बताएं, आप एक आदमी आया आपको कह गया कि वमा अरसलना मिर रसूलिन इल्ला बि, वो तो उसके झूठे होने का सबसे बड़ा सबूत कुरान की ये आयत है। ये म्यारे नबूवत है कुरान पाक का। खुदा ताला ने आज तक दुनिया में वो नबी नहीं भेजा जो उसकी कौम के अलावा हो। उसकी वजह कुरान पाक बयान कर रहा है, ले युबय्यिन लहुम, ताकि वो उन्हें खोल खोल कर बयान करते। मिर्जे की हालत तो ये है, कहता है जाके शरमपत लाल और मिलावा मल 2 इसके यार थे। अगर जिन लोगों को कादियानियत का पता है, फैज भाई को तो पता है, इल्हाम वाजी ही हार्ट सेट जिला पेशावर, एट नहीं था उसमें, ही हार्ट जिला पेशावर, ये उसकी अंग्रेजी थी। और उसको अंग्रेजी के इल्हाम कैसे हुए? आप सीरतुल महदी पढ़े, तारीख अहमदियत पढ़े,
یہ جو لانتی کتابیں ہیں یہاں پر صاف طور پر لکھا ہے، جب یہ ڈپٹی کمشنر کے دفتر میں تھا تو اسے 4 مہینے کا انگریزی کا کورس کرایا، چپڑاسی تھا ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ کا۔ 4 مہینے کا کورس کرنے کے بعد اور ڈپٹی کمشنر کے آفس میں 4.5 سال کام کرنے کے بعد لانتی کا بچہ یہ کہتا ہے ہی ہالٹس ضلع پشاور۔ یہ تو اس کی قابلیت تھی۔ منشی کا امتحان دیا 3 مرتبہ، تینوں مرتبہ فیل ہو گیا۔ قادیانی لکھتے ہیں جی مختاری کا امتحان دیا۔ تو میرے بھائی قرآن پاک نے تو صاف صاف لکھا ہے، اگر مرزا پنجابی میں سب کچھ لکھ جاتا نا، میں کہتا ہوں کہ سب کو کنفیوژن ہو جاتی۔ یہ تو قرآن کے معیار پر پورا اترا ہے۔ مسیلمہ الکذاب قرآن کے اس معیار پر پورا اترتا تھا، اس کی ہر بات عربی میں ہے۔ فاروق اول فاروق ثانی دونوں عربی زبان میں۔ اس کی کون سی زبان تھی؟ وہ ہم اثر تھا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن مرزا تو ایک، میں کہتا ہوں مرزے پر جس نے مرزے کو پڑھا، مرزا تو نبوت تو بہت دور کی بات ہے، یہ تو انسانیت پر پورا نہیں اترتا۔ خبیث کا بچہ آپ قادیانیوں سے پہلا سوال کریں کہ تم تو چوڑوں کے خاندان کو مانتے ہو، یہ تو ثابت کرو کہ مرزا چوڑوں کے خاندان سے نہیں ہے۔ آپ فیض بھائی سے پوچھ لیں، گزٹ میں انہیں چوڑوں کا پیشوا لکھا ہوا، چوڑوں کے خاندان، کیونکہ اس کا خاندان ہی خاکروب ہے۔ اور خالی گزٹ میں نہیں لکھا ہوا، ہمارے پاس مرزے کی عرضی بھی ہے جو مرزے نے اس گزٹ میں شائع ہونے کے بعد کی ہے کہ دنیا کے آفیشل ڈاکیومنٹ کے اندر مجھے چوڑا کہا جا رہا ہے۔ اور کیا کہا جا رہا ہے؟ دیکھو فیض بھائی، چوڑے نو چوڑا نہیں کہو گے تو کی کہو گے انہوں؟ کہتے ہیں قرآن میں احمد ناؤز باللہ مراد یہ چوڑا ہے، سن دی۔ اور مرزیو دیکھیں، میں آپ کو ایک سچ بات بتاؤں، یہ جو لوگوں پر آپ وقت ضائع کرتے ہیں نا، میں کبھی نہیں کرتا۔ آپ دیکھیں میری براڈ پر آتے ہیں، میں اس کو اتار دیتا ہوں ان لوگوں کو، یہ ذرا حقیقت سے بھٹکتے ہیں نیچے اتار دیتا ہوں، لیکن اس کا نتیجہ یہ ہے یار مجھے روز کے روز اتنے ڈی ایم آتے ہیں کہ ہمیں قادیانیت کا بتائیں۔ میرا آدھا دن پچھلے 5-6 مہینے سے اس بات میں گزرتا ہے کہ لوگ مجھے، اور بائی ماؤتھ، کہ آپ کے وہاں اس نے آپ کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا نا، تو انہوں نے ہمیں آپ کا نمبر دیا، آپ ہمیں بھی بتا دیں پلیز۔ میں کس کس کو کیا کیا بتاؤں؟ میں آپ کو ایک سچی بات بتاتا ہوں، ایسے لوگوں پر وقت ضائع کرنا نا، جو آپ تو ان کی خوشامد پر اتر آتے ہیں، جوتا مارا کریں ان کے منہ پر۔ یہ جو خبیث ہے، یہ روشن نما جو جعلی خبیث آ جاتے ہیں، جاہل کے بچے، جوتا مار کے نیچے اتار دیا کریں۔ خدا کی قسم یہی ہے سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہاں تو مجھے دور رسالت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جو دور ہے، اس میں ان صحابہ کی مثال لے آئیں جو جاتے تھے۔ اہل یہود بھی وہاں تھے، اہل نصارہ بھی وہاں تھے، بلکہ بڑے بڑے قبائل تھے ان کے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا آبائی شہر مدینہ ہے، مکہ نہیں ہے۔ حضرت عبد المطلب جو تھے وہ مدینہ سے ٹرانسفر ہوئے مکہ میں، بنو ہاشم کا گھر مدینہ شریف ہے۔ اگر کوئی شخص سمجھتا ہے کہ یہ ہجرت ایسی جگہ ہوئی جو ناواقف تھی تو غلط۔ اسی لیے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس تشریف لائے تو مدینے کی لوگوں نے اور عورتوں نے دف بجا کر استقبال کیا کہ اپنے گھر واپس آئیں۔ بنو ہاشم کا گھر مدینہ شریف۔ ایون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ بھی آمنہ بنت وہب جو ہے یہ بھی یثرب کی تھی، مدینہ کی تھی۔ بالکل یثرب کی، ان کا گھر ہی یثرب ہے۔ جو ہاشم تھے جن کا نام سے یہ قبیلہ مانا گیا، وہ تو مدینے سے کبھی کہیں گئے ہی نہیں، وہ تو مدینے سے کہیں گئے ہی نہیں کبھی۔ مدینہ شریف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا آبائی گھر ہے۔ وہاں پر اہل یہود بھی تھے، اہل نصارہ بھی تھے، اور بڑے بڑے قبائل تھے۔ یہ بھی نہیں کہ اور مسلمانوں کی تعداد تو بہت کم تھی۔ آپ مجھے وہ واقعات لا کر دکھائیں جو تاریخ میں سب سے زیادہ جس نبی کے بارے میں لکھا ہوا ہے وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔
آج تک کسی نبی کی زندگی کی اتنی ریکارڈنگ نہیں ہے جتنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. آپ مجھے دکھائیں کہ وہ گئے دی اور کہا کہ ان کو آؤ ہم تمہیں اسلام کا بتائیں, تبلیغ کی. ہاں وہ انہیں بتاتے تھے, اگر کوئی سوال کرتا تھا اسے بتا دیا جاتا تھا اسلام یہ ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم قرآن بھی سناتے تھے, بلکہ ان سے جو ہے نا دوری اتنی تھی کہ قرآن میں آیت نازل ہو گئی. قل, آپ ان سے کہتے ہیں یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم, ان کو بلاؤ, ان کو کہو کہ اے اہل کتاب تعالوا, آؤ, الی کلمۃ, اس کلمے کی طرف, سواء بیننا و بینکم, جو ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے. قرآن میں اللہ نے کہا کہ بات کریں ان سے. مسلمان تو بات کرنے کو راضی نہیں تھے. آپ ایسے لوگوں سے آپ ان کی خوشامد پر اتر آتے ہیں, یار جوتا مارا کریں انہیں. میں آپ کو بتاؤں, اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا ہے قل الحق من ربکم, یہ حق ہے تمہارے رب کی طرف سے, فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر, جس کا دل چاہے ایمان لائے, جس کا دل چاہے انکار کر دے. انا اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها فإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشفي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. پھر ایک لمبی وعید دے دی کہ جو انکار کرے گا نا اس کے ساتھ ہم نے یہ کر دینا, آگ اسے کے گرد احاطہ کر لے گی, پانی مانگے گا ابلا ہوا پانی دیا جائے گا, ان کے چہرے ان سے جل جائیں گے. تو قرآن میں اس لیے یہ سورہ الکہف میں آیت اتری کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی میری طرح آپ کی طرح بڑا دکھ ہوتا تھا کہ یہ تو کیوں نہیں مانتے, اسلام ہے, حق ہے. اور حق کا یقین اس لیے تھا, حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لاتے, فرشتے تھے, انسان تو نہیں تھے نا. اور فرشتہ ہونا اللہ تعالیٰ کی ذات کا ثبوت ہے. اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو اپنی ذات کا ایک ہی ثبوت دیا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا. تو اللہ تعالیٰ کو کہنا پڑا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ آسَفَ, کیا آپ اپنے آپ کو اس غم میں ہلاک کر لیں گے کہ یہ اس صحیفے پر ایمان نہیں لاتے؟ آپ تو خوشامد پر آ جاتے ہیں. صحابہ ایسا کچھ نہیں کرتے تھے. جو شخص آ کے ٹینٹرم دکھائے جوتا مار کے اس کو نیچے اتار. کیونکہ اگر آپ اس بات کو سوچیں تو ہر شخص نے خدا تعالیٰ کے حضور حاضر ہو جانا. یاد رکھیں, جو قادیانی قادیانیت کے ساتھ اللہ کے حضور حاضر ہوگا, خدا کی قسم اس کو جو سزا ملے گی, اس کو اگر کوئی ایک لحظے کے لیے دیکھ لے تو وہ ساری عمر گناہ نہ کرے اور مرزے پر اتنی لعنت بھیجے کہ مرزے کو دیکھتے ہی جوتا کیا آگ لگا دے اس کو. تو آپ ان کی خوشامد متامد کرنا چھوڑ دیں. بکواس کرتا ہے نیچے اتار. یہی سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, یہی صحابہ رضوان اللہ علیہم کی سنت ہے کہ ہاں کوئی تمیز سے ماننا چاہتا ہے, ثبوت مانگتا ہے. آپ ایک اور بات پر غور کریں, قادیانی کبھی ثبوت لے کر نہیں آتا, قرآن کا حوالہ دیتا ہے اور اس کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ اس لفظ کا معنی کیا ہے. جھوٹ بولتا ہے ڈاکٹر اسرار پر. میں آپ کو ڈاکٹر اسرار کی کئی گھنٹے کی ویڈیو سنا سکتا ہوں جہاں پر انہوں نے مرزے کو لعنتی کہا ہے. ایک دفعہ میں آپ کو بتاؤں, وہ ویڈیو بھی ہے میرے پاس. ڈاکٹر اسرار صاحب تقریر کر رہے تھے, انہوں نے مرزا غلام قادیانی کے لیے آپ کا لفظ استعمال کر دیا اور فوراً کہنے لگے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی, اس مرتد کے لیے آپ کا لفظ جائز ہی نہیں ہے, اس کو تو کر کے کہنا چاہیے تھا. یہ ان کا ایٹیچیوڈ تھا قادیانیت کی طرف. اور وہ جو واقعہ ان کو کسی نے بتایا انہوں نے مان لیا. ہم سے آ کر پوچھو نا کہ ہم بتائیں گے, ہم ثبوت کے ساتھ بتائیں گے مرزا کون تھا. مجھے وہ عالم تو دکھاؤ جنہوں نے مرزے کی کبھی تعریف کی ہو. محمد حسین بٹالوی سے انہوں نے اپنے ایک لکھ دیا اس کے, جناب یہ بڑا اچھا ہے, یہ ہے وہ ہے. وہ اس لیے لکھا کہ جب اس کا نبوت کا انٹرویو, انہوں نے کہا کہ بھائی جا کے پیئر ریویو لے کے آ, کسی سے لکھوا کر لا کے تو کر, اور انہیں جا کے ہاتھ پیر اس کے پکڑے. یہ سیرت المہدی میں لکھا ہوا ہے. یہ خرافات لے کر گیا محمد حسین بٹالوی صاحب کے ساتھ کہ جناب اس کی تعریف کر دیں, کوئی کچھ لکھا دیں اس کے بارے.
اور انہوں نے لکھ کر اس کو خط بھی دیا اور اپنے جو الحدیث ان کا رسالہ تھا اس میں چھاپا بھی اپنے اخبار میں. لیکن اس سے پہلے انہوں نے مرزا مرتد کو کہا کہ میاں یہ جو بکواس تو لکھ کے لایا ہے نا اس کو گھر لے جا اور وہ کچھ لکھ کے لا جو اسلام کے مطابق ہے. آپ دیکھ لیں براہین احمدیہ کا والیوم 1-2 جو ہے وہی عقائد ہیں جو اسلام کے عقائد ہیں. لیکن کیا اس نے شروع میں وہ لکھے تھے؟ بالکل غلط. بشیرہ جو جال ساز ہے اس کا یہ احرام کی اولاد اس کی ہے وہ لکھتا ہے سیرت الماضی میں کہتا ہے ہزاروں صفحے لکھے تھے مرزے نے وہ سب ضائع ہو گئے آگ لگ گئی ان کو. ضائع نہیں ہو گئے. اس پر کوئی ریفرنس مسلمان دینے کو تیار نہیں تھا کہ اسلام سے رائم کرتی ہے یہ بات. ہاں جی آپ بات کریں. سوری میں کچھ زیادہ ہی کہہ جاتا ہوں. آپ نے سوال جو ہے نا. ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام عامر صاحب کی حال ہے تھا؟ ٹھیک ٹھاک ڈاکٹر صاحب تسی سناؤ. سب نہیں میرے کو پوچھ لیندے نے یار مرزائی نے آ کے کیا بما ارسلنا مرزے تے پوری ہوندی ہے. لکھ دی لعنت اس مرزائی تے. بالکل ضروری ہے. مرزا دے خود ایک خنزیر سی ڈاکٹر صاحب. نہیں خنزیر کی عزت کرنی چاہیے مرزے کی نہیں. مرزا خنزیر سے کم چیز ہے. ساحل یہ ایک بھائی آئے ہیں ایک بھائی آئے ہیں یہ کچھ سوال پوچھنا چاہتے ہیں. ایچ ایم اے شوٹر. ہاں پوچھیں آتا ہوگا تو بتائیں گے آپ. جی ایچ ایم اے شوٹر آپ پوچھ لیں. آپ کی آواز نہیں آ رہی ایچ ایم اے شوٹر. بھائی آپ کی آواز نہیں آ رہی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شاہ جی میرا سوال یہ تھا کہ یہ جو خاتم النبیین کا ترجمہ کہتے ہیں کہ مہر ہے تو اس پہ آپ تھوڑا سا ہمیں گائیڈ کر دیں کہ ہم اگر جواب وغیرہ دے کہ گمراہ نہ ہو ہمارے دوسرے بھائی تو اس پہ کیا ہم انہیں جواب دے گے. یہ اس کا بس عنایت فرمائیں. اچھا آپ کہہ رہے ہیں کہ خاتم النبیین کا مطلب مہر ہے. جی یہ ہمیں یہ کہتے ہیں کہ مہر ہے تو ہم انہیں کیا جواب دیں گے. اچھا اس مہر کے لگنے سے کیا ہوتا ہے یہ بھی تو بتاتے ہوں گے. وہ کہتے ہیں نبی بن جاندے نے. وہی نا جدے تے لگ جائے ٹھا کر کے وہ نبی ہو گیا. پاویں وہ تھتھا ہوئے پاویں وہ کانا ہوئے پاویں ذہنی مریض ہوئے انہیں بن نبی جانا ہے یہی کہتے ہیں. جی ایسا ہی وہ کہتے ہیں جی وہ جو ہے بڑی کمال دی مہر ہے یار مینوں بھی دکھاؤ. جو فرشتے کو تھپڑ مار دیا آنکھ نکل گئی تھی یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اس پہ وہ بڑا گمراہ نہیں وہ الگ واقعہ. وہ حفیظ نامی ایک فرشتہ ہے وہ شاہد صاحب کی براڈ پر آ جانا آپ کو سنائیں گے وہ واقعہ. بڑے وہ شاہد صاحب اس کے ماہر ہیں. جی بہتر ہو گیا. ہاں تو بات یہ ہے کہ وہ مور کس کے پاس ہے؟ قادیانیوں کے پاس ہے. پتہ نہیں. وہی نا انہوں نے اپنے وہ بروڈ وغیرہ لگاتے ہیں نا تو اس کے پیچھے انہوں نے لکھا ہوا ہے جب انہیں کہتے ہیں جی خاتم کا ترجمہ جو. اچھا اس مور کے لگنے سے ہوتا کیا؟ یعنی کہ ایک تھتھا پاگل باپ نامعلوم حرام کی اولاد جو ہے وہ نبی بن جاتا ہے یہی کہتے ہیں نا. جی بالکل ایسا ہی ہے. ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ یہ ہاں نہیں ٹھیک ہے مطلب بات صاف ہو جانی چاہیے. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں پھر تو وہ بھی نبی بن جائے گا نا. بالکل. میں نے حالانکہ یہ بھی ان سے کہا میں نے کہا اگر یہ نبی آ گیا تو ظاہر ہے پھر اس کے بعد کے بھی ہوگے. کہتے ہیں نہیں اب مور گلے بندے واسطے تو نہیں بنائی سی کہ ایک چوڑے نے آنا ہے تو اتنے مور لانی ہے ایسی. وہ تو اور جگہوں پر بھی لگ سکتی ہے نا. وہ ہے کہاں پر مور؟ ڈاکٹر صاحب وہ چیمے کو. اچھا چیمے دے ہاتھ لگی ہوئی ہے. لو بھائی صاحب سن لو وہ مور آج کل ایک ریاض چیمے نام کا شخص ہے تو وہ دعویٰ کرتا ہے کہ مور اس کے پاس ہے. تو دیکھیں میرے بھائی وہ تو مذاق تھا آپ کو ہم بتاتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ خاتم کا مطلب وہ مور ہے جس کے لگانے سے نبی بن جاتا ہے. یہی کہتے ہیں نا. جی یہی کہتے ہیں وہ. اچھا وہ کسی کے منہ پر لگے تو اس سے کیا ہوگا؟ پھر 2 منہ ہو جائیں گے یا 3 ہو جائیں گے یا منہ بڑا ہو جائے گا؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ کسی کے منہ پر وہ مور لگا دے تو کیا ہوگا اس کے منہ کا؟ ایک لعنت اس پہ اور پڑ جائے گی مردے پہ اور کیا ہوگا. نہیں مردیوں کے مطابق تو منہ زیادہ کھل جائے گا نا. کم از کم نہیں ہونا چاہیے. مرثیوں کے مطابق یہ ہے کہ اگر ایک منہ سے معاملہ خراب ہو
تو پاؤں میں سوراخ کر کے نیا منہ بنایا جا سکتا ہے؟ ہاں وہ بھی ہمارے پاس حوالہ ہے، کرشی کا ہڈی سے پخانہ آنے والا، آپ فکر نہ کریں، ہم مرزائیوں کو بڑا اچھا جانتے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ ان کی مہر تو وہ ہے کہ منہ پر لگائی جائے تو منہ یہاں بڑا ہو جائے گا یا 2-4 منہ اور بن جائیں گے، ایسا ہی ہے نا؟ جی جی ایسا ہی ہے۔ اچھا آپ دیکھیں، خاتم ہے نا لفظ، جی جی خاتم سے نخ جو ہے وہ بھی خاتم سے ہی ہے۔ اب میں آپ کو قرآن پاک کی ایک اور آیت سناتا ہوں، جی وہاں لکھا ہے، سورہ یاسین بڑی پڑھتے ہیں لوگ، مرتے ہوئے آدمی پر پڑھتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون۔ قرآن پاک کی آیت ہے، اس میں وہی خاتم ہے جو خاتم النبیین والا ہے، عربی زبان تو وہی ہے نا۔ تو یہاں تو لکھا ہے الیوم نختم علی افواہہم، آج کے دن ہم تمہارے منہ پر مہر لگا دیں گے، مرزائیوں کا ترجمہ تو کریں تو یہی ہے نا، آج ہم تمہارے منہ پر مہر لگا دیں گے، الیوم نختم علی افواہہم، آپ کے ہاتھ بولیں گے اور پاؤں گواہی دیں گے آپ کیا کرتے رہے۔ تو آپ کا کیا خیال ہے، جب مرزائیوں کے منہ پر قیامت کے دن مہر تو ضرور لگے گی، کیونکہ قرآن سے لکھے الیوم نختم علی افواہہم، تو ان کے منہ زیادہ بولنے لگیں گے یا بند ہو جائیں گے؟ ہمارے نزدیک تو بند ہی ہو جائے گی ان کے منہ۔ ہاں اگر زیادہ بولنے لگتے تو پھر ہاتھ پاؤں کو بولنے اور گواہی دینے کی کیا ضرورت رہتی؟ تو کسی مرزائی سے پوچھیں، یار ہے 2 موہراں چ فرق دس دے ہیں؟ تو وہاں تو قرآن صاف صاف کہہ رہا ہے کہ الیوم نختم علی افواہہم، آج کے دن ہم تمہارے منہوں کو سیل کر دیں گے۔ اس سے مراد وہ والی سٹیمپ نہیں کہنا چاہیے، اس کو ایک سیل ہوتی تھی جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی تھی۔ آپ نے سنا ہے نا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک انگوٹھی تھی، اس پر لکھا تھا محمد رسول اللہ، سب سے نیچے محمد، درمیان میں رسول اور اوپر اللہ۔ آپ نے دیکھی کبھی وہ؟ یہ پڑھا نہیں ہے حوالہ اس کا بھی نہیں، آپ نے اس کی فوٹو دیکھی ہوگی نا؟ جی ابھی تک تو نہیں ہے، انشاءاللہ ضرور دیکھیں۔ بہت جگہ پر لگی ہوتی ہے، اس پر محمد رسول اللہ لکھا ہے، اور وہ کھدوائی ہوئی تھی چاندی کی ایک انگوٹھی۔ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کو خط لکھتے تھے نا، جس لائن پر خط ختم ہوتا تھا وہاں پر وہ انگوٹھی لگا دی جاتی تھی۔ اس کے بنوانے کی وجہ یہ تھی کہ جو بادشاہ تھے نا اپنے وقت کے، وہ خط کو مانتے ہی نہیں تھے جب تک اس پر سیل نہ لگی ہو۔ اس کو کہتے ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیل تھی یہ انگوٹھی۔ جہاں پر یہ لگ جاتی تھی اس کے بعد ایک حرف بھی زیادہ لکھا ہوتا تھا تو کوئی اس کو تسلیم نہیں کرتا تھا۔ یہ وہ والی سیل ہے، خاتم جو ہے سیل کو کہتے ہیں۔ اگر آپ تو میری بھی عمر شاید اتنی زیادہ نہیں ہے، آپ کی تو آپ کی کتنی عمر ہے پوچھ سکتا ہوں؟ رفلی بتا دیں، صحیح نہیں؟ جی 22۔ ارے آپ کو تو بالکل نہیں پتا ہوگا، میں تو آپ سے دگنی عمر کا ہوں، تو مجھے بڑا ویگ پتا ہے۔ ایک زمانے میں جب کسی کو پارسل بھیجا جاتا تو کپڑے میں چیز باندھتے تھے، پھر لال رنگ کی لاکھ لگا کے اوپر ایک مور نما چیز ہوتی تھی، اس سے ایک نشان کندہ کر دیتے تھے، اس کو کہتے تھے سیل۔ وہ اس لیے لگائی جاتی تھی کہ تاکہ جس کو یہ پارسل ملے اسے پتا ہو کہ جب بھیجنے والے نے بھیجا تو اس کے بعد کوئی چیز نہ اندر گئی، نہ اندر سے باہر، نہ باہر سے اندر گئی۔ یہ وہ والی سیل ہے۔ یہ جھوٹے اور لانتی ہیں۔ اس لفظ کا معنی سیل ہے، مہر نہیں ہے۔ وہ سیل مہر کی طرح کی ہوتی ہے لیکن اس کا استعمال مختلف ہوتا ہے۔ وہ آپ لاکھ ڈال کے نا اس پر ایک نشان لگا دیتے ہیں، یا پھر اس پر سیاہی لگا کے، جیسے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے۔ جہاں پر خط ختم ہوتا تھا آپ پوچھتے تھے صحابہ سے کہاں پر ختم ہوا ہے، تو صحابہ آپ کی انگوٹھی لے کر وہاں پر اس کو سٹیمپ کی طرح لگا دیتے تھے، وہ سیل کہلاتی تھی۔ اور اس کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ اس کے بعد اب کوئی بھی اس خط میں ایڈیشن کرے گا تو خط کا جو جس کو لکھا گیا وہ اسے قبول کرنے سے انکار کر دے گا، وہ کہے گا یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا خط نہیں ہے۔ یہ ہے خاتم کے معنی، یہ سیل ہے۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین۔
नहीं है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मा काना मोहम्मदिन, स्वाय एक रसूल के, और आप में से किसी के वालिद भी नहीं है, और एक रसूल है और खातमुन नबीयीन है, नबियों को खत्म करने वाले। इसका यही एक मतलब है। फिर वो आपको मिर्ज़ई कहेगा कि मेरे भाई बात सुनो, तो फिर तो ये खातम की सील टूट गई ना, तुसी तो ईसा अलैहिस्सलाम नु लाके आना है, कहते हैं कि नहीं? क्यों जी भाई? जी बिल्कुल ऐसे ही है, ऐसे ही ऐसे बिल्कुल ऐसे हाँ, ही कहते अब उनको मैं आपको उन जैसा जवाब एक देता हूं, आप सुनना इसको बड़े गौर से। अब एक औरत है, उसके यहां 5 लड़के पैदा हुए। सबसे आखिर में जो लड़का पैदा हुआ वो सबसे छोटा है, ठीक है ना? तो 5 लड़कों में सबसे आखिरी कौन होगा? पहले वाला, दूसरे, तीसरे, चौथे या 5वें वाला? क्यों भाई? जो लास्ट पे आया जाहिर है। वो आखिरी है? अच्छा, अब अगर दरमियान वाला जो है वो ज्यादा जिंदा रहे और सबसे आखिर वाला फौत हो जाए, तो फिर आखिरी कौन हुआ? जो ज्यादा देर जिंदा रहा है वो आखिरी होगा फिर। अच्छा, वो आखिरी हो जाएगा। जी जी बिल्कुल। वो कैसे? अब उस औरत से पूछें तुम्हारा आखिरी औलाद कौन थी, तो वो कहेगी वही जो जिंदा है वो आखिरी औलाद थी। नहीं नहीं नहीं, जो आखिर पे आया वो ही। आखिरी औलाद तो सबसे छोटा ही रहेगा ना। जी जी छोटा ही रहेगा ऐसे अगर ही। दरमियान वाला 20 साल ज्यादा जिंदा रहे तो वो आखिरी औलाद तो नहीं हो जाएगी उसकी। जी जी बिल्कुल। आपको समझ आई मेरी मिसाल? मुझे भी जरा ठहर के समझ आई थी, हम दोनों साथ ही हैं। आखिरी औलाद वो है जो आखिर में पैदा हुई। अगर दरमियान वाली औलाद 20, 30, इवन 60 साल, चलें फर्ज किया आखिरी औलाद 20 साल की उम्र में फौत हो गई और दरमियान वाला 80 साल की 60 साल बाद फौत हुआ, तो फिर आखिरी औलाद कौन सी हुई? जाहिर है जो आखिर पे आया वही आखिरी औलाद ही रहेगी। जो 20 साल की उम्र में फौत हो गया। उसका तो जाहिर है आप किसी खाते आप में नहीं मुझे आएगा। बताएं कि सबसे आखिर में हम कौन से नबी तशरीफ लाए? जी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर एक नबी पिछले अंबिया में से 200-400 साल ज्यादा जिंदा रह ले तो क्या रसूल पाक की ये आखिरी नबी होना खत्म हो जाएगा? नहीं बिल्कुल भी नहीं, कतन नहीं। तो ईसा अलैहिस्सलाम के आने से क्या फर्क पड़ता है, आप मुझे ये बताएं। आखिरी तो जी, फिर जी, भी बिल्कुल मोहम्मद ऐसे ही। मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहेंगे, जी ठीक है? बिल्कुल ऐसे ही है। जी जी अगर बिल्कुल। उस औरत के आखिरी बच्चा जो था उसके बाद कोई औलाद हो जाए तो फिर आखिरी कौन होगा? जो आखिर में पैदा हुआ मोहम्मद उसके बाद मुस्तफ़ा ही जाहिर है। है? अब पैदा होने वाला जो है ना वो खातिम को तोड़ देगा, आखिरी औलाद को। अगर दरमियान वाला ज्यादा जिंदा रह जाए वो तो नहीं तोड़ता ना खातिम को। जी जी बिल्कुल ऐसे ही है। ईसा अलैहिस्सलाम तो पैदा हो चुके हैं, उनके बारे में तो बार बार अहादीस में है कि वो उनजिला युनजिला नाज़िल होंगे। वो तो पैदा ही नहीं, वोलेदा वोलिद तो है नहीं। सूरह मरियम में लिखा है ना, योम वोलेदा योम वलिद व योम युबअसु हय्या, है जिस दिन पैदा जिस दिन वफात। तो वोलेदा का तो लफ्ज़ ही नहीं है किसी हदीस में। तो ईसा अलैहिस्सलाम तो पहले पैदा हुए, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबियों की लड़ी में सबसे आखिर में पैदा हुए, तो आखिरी कौन होगा? अगर ईसा अलैहिस्सलाम आ जाए तो फिर भी मोहम्मद मुस्तफ़ा होंगे ना। जी जी बेशक बेशक। तो आप मिर्ज़इयों के चक्कर में किस बात पर आ जाते हैं? आप मुझे बताएं, आपको बात समझ में लग गई ना? जी जी बिल्कुल। तो अगर मिर्जा तो पैदा हुआ है और उसका बाप भी नामालूम है, वैसे भी वो काफिरों के घर में पैदा हुआ, इस्लाम की मौजूदगी में जो एक चूड़े खानदान में बाल्मिक मजहब में पैदा हुआ, क्या वो मुसलमानों का नबी हो सकता है? जी कतन नहीं हो सकता। सवाल ही नहीं पैदा होता, क्योंकि अंबिया पैदा नहीं होते। अंबिया की अरवाह को तो अल्लाह ताला खास तौर पर बनाता है, नबी पैदा होते हैं, नबी बनाए नहीं जाते। और जिसने इस्लाम में नबी बनना हो मेरे भाई, वो आदमी जो है
वो तो इस्लाम में ही अल्लाह पैदा करे, अल्लाह ताला ने तो कहीं नहीं लिखा, और ना किसी हदीस में है कि वो चूड़ों के खानदान में पैदा होगा और फिर जनाब वो बाल्मिक मजहब छोड़ के एक इस्लाम पर एक इफ्तरा बांधेगा। उसका बिहेवियर हमें इस बात से समझ आ जाता है कि उसने इस्लाम पर, चूंकि वो इस्लाम से कतई ना वाकिफ था, इसलिए उसने इस्लाम पर बेशुमार तो बहतान बांधे हुए हैं जो बिल्कुल गलत हैं। आप समझ गए मेरी बात? जी जी बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, तो अब आपको समझ आ गई कि ईसा अलैहिस्सलाम आ भी जाएं तो खत्म नबूवत नहीं टूटती। ठीक हो गया? जी जी बेशक। अब मैं आपको एक और मिसाल बता देता हूँ। हजरत ईसा जो आएंगे वो नबी नहीं होंगे, इस बारे भी थोड़ा सा वजाहत। हाँ, नहीं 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 नहीं, ये लें, इससे पहले एक और मिसाल सुन लें आप मुझसे। जी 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 जी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो हैं उनका मजहब क्या कहलाता है? यहूदियों के हैं ना, उनको मानने वाले यहूदी कहलाते हैं। आपको इल्म है? जी जी बिल्कुल। अहले यहूद में सैकड़ों अंबिया पैदा हुए, एक ही वक्त में दो तीन नबी होते थे। बल्कि जो दाऊद अलैहिस्सलाम थे, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वालिद, उन्हें किताब भी दे दी गई, ज़बूर उसका नाम है, कुरान में दर्ज है। क्या उससे मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत खत्म हो गई या यहूदियत खत्म हो गई? बिल्कुल नहीं हुई। जी बिल्कुल। ठीक है। अब वो कहते हैं कि ये एक और बात है, आपने कहा उम्मती नबी होंगे या क्या कहा आपने? दोबारा जी करें वो वो। इस पे एतराज करते हैं कि वो कहते हैं दोबारा अगर जो आएंगे वो नबी आएंगे, लेकिन आप कहते हैं कि ये उम्मती की सूरत में आएंगे। कौन इस बारे कहता में है थोड़ा उम्मती? वजाहत कर दें। इस्लाम देखें मेरे भाई, कुरान और सुन्नत में उम्मती नबी का तस्वर ही नहीं है। या तो आप मुझे कुरान सुन्नत से दिखा दें कि नबी उम्मती भी होता है। मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत में सैकड़ों अंबिया अलैहिस्सलाम आए, क्या आप उन्हें उम्मती नबी कहते हैं? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम? जी बिल्कुल। वो तो नबी होता है, जी जी उसमें तो कोई उम्मती नहीं, कोई जिल्ली नहीं, कोई। देखें, तीन चीजों का इस्लाम में तसव्वुर नहीं है। जिल्ली और बरूजी का तसव्वुर ऋग वेदा से लिया गया। वेदास जो है हिंदुओं की किताबें हैं, मिर्ज़ा मुर्तद को ने ये हिंदुओं का तसव्वुर इस्लाम में दाखिल किया। जी फिक़ा के मुताबिक अगर कोई शख्स ऐसी बात करता है जो कुरान और हदीस से बाहर है, वो काफिर, मुर्तद और दायरा इस्लाम से खारिज है। इसलिए जो शख्स बात करता है जिल्ली बरूजी की, वो तो काफिर, मुर्तद फिक़ा के मुताबिक उसी वक्त हो जाता है कि नहीं? क्यों भाई, बात ठीक हो गई कि नहीं? जी जी ऐसे ही शायद। तो उम्मती, जब मुसलमान ईसा अलैहिस्सलाम को उम्मती कहते हैं तो उम्मत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तशरीफ लाएं। और हमने तो देखना है कि कुरान उनके बारे में क्या कहता है। देखें, कुरान में 3 जगह पर लिखा है, और एक जगह तो वो बड़ी मशहूर आयत है जो मर्ज़इयों ने जिसके बारे में बहतान बांधे हुए हैं और गलत तर्जमे करते हैं, वो सूरह निसा की आयत है, वक़ौलिहिम, और उनका कहना है वक़ौलिहिम इन्ना, कि हमने क़त्लनल मसीह, कि हमने इस खास मसीह को कत्ल कर दिया है। अल मसीह, खास मसीह, एक आदमी, ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इब्ने मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। और फिर कहा कि वो अल मसीह कौन है? ईसा अलैहिस्सलाम, वालदा का नाम मरियम अलैहिस्सलाम। और अगर कोई ऐसा शख्स हो जो इनका नाम भी ईसा हो, वालदा का नाम भी मरियम हो, तो वो भी नहीं होगा, क्योंकि रसूल अल्लाह लिखा है उस आयत में, वक़ौलिहिम इन्ना क़त्लनल मसीह ईसा इब्ने मरियम रसूल अल्लाह। कुरान क्या कह रहा है? ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल हैं, नबी भी नहीं, रसूल। रसूल का दर्जा ऊपर होता, रसालत लाने वाला। ठीक हो गया ना? तो आप मानते नहीं है कि वो अल्लाह के रसूल हैं? बिल्कुल मानते हैं। कुरान में लिखा, आप में कौन होते हैं उसकी नफी करने वाले? जी जी वो कहेंगे फिर तो शरीयत मोहम्मदी बंद हो जाएगी। ऐसा है ही नहीं, क्योंकि शरीयत मूसी तो नहीं बंद हुई। हालांकि ईसा अलैहिस्सलाम तो किसी किताब के साथ नहीं आएंगे, दाऊद अलैहिस्सलाम तो ज़बूर भी लेके हाजिर हो गए, फिर भी यहूदी रहे। आपको समझ लगी मैंने वो मिसाल क्यों दी थी? जी जी ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल ही रहेंगे, लेकिन दौरे रसालत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी और नबी का नहीं होगा। अब दौरे रसालत
قیامت کے دن تک صرف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ کوئی نبی آ سکتا ہے، کوئی رسول آ سکتا ہے، امت موسوی میں سینکڑوں نبی اور درجنوں رسول آئے، لیکن دور رسالت جو تھا وہ موسیٰ علیہ السلام کا ہی تھا۔ ہمارے پاس تو مثال موجود ہے کہ نہیں؟ لیکن امت محمدی میں کسی نبی کے پیدا ہونے کی پیشگوئی نہیں کی گئی، بلکہ اس کی نفی کر دی گئی۔ کہا گیا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ اور پھر ترمذی شریف کی صحیح حدیث ہے اور بخاری اور مسلم میں بھی درج ہے، اور اس کا نمبر ترمذی میں 2219 ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہ سیکون فی امتی کذابون ثلاثون کلہم یزعم انہ نبی وانا خاتم النبیین لا نبی بعد، کہ میری امت میں 30 کذاب اور جھوٹے پیدا ہوں گے، ہر ایک یہ دعویٰ کرے گا وہ نبی ہے، حالانکہ میں خاتم النبیین ہوں اور میں لا نبی یا بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، یعنی کوئی نبی پیدا ہونے، نیا نبی نہیں ہے جو اٹھ کر دعویٰ کرتے۔ ہاں عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا تھا کہ انہوں کی آخری دعا یہ تھی ایلی ایلی لما سبقتنی، جس کے نتیجے میں انہیں اللہ تعالیٰ نے اٹھا لیا، بل رفع اللہ علیہ وقان اللہ عزیزا حکیما۔ یہاں پر صرف رفع کا ذکر ہے اور کسی کا ذکر نہیں ہے۔ اگلی آیت میں ہی آپ کی موت کا ذکر ہے، وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ۔ دیکھیں اوپر لکھا بل رفع اللہ علیہ، ہم نے اپنی طرف بلند کر لیا، وقان اللہ عزیزا حکیما، اور اللہ بڑا عزیز حکمت والا ہے، یعنی کہ وہ خصوصیات اللہ نے اپنی بیان کی، میں جو چاہے کر سکتا۔ اگلی آیت میں کہا وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ، موت کا لفظ ہے عیسیٰ علیہ السلام کے، کہ اہل کتاب میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا جو آپ پر ایمان نہ لے آئے قبل موت ہی، آپ کی موت سے پہلے۔ اوپر تو موت کا ذکر ہی نہیں ہے، اوپر تو صرف اٹھانے کا ذکر ہے۔ مرزائی سے پوچھو، ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے اس کا، وہ تو ایک ایسے مسلمان کو دھوکہ دیتے ہیں جو نہ ہی جانتا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں، وہ اپنی دعا کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے بطور انعام انہیں امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں بھیج دیا، اور پھر وہ کہیں گے کہ اچھا تو قرآن نہیں پڑھا، اتنے تو سورہ آل عمران سے لکھا رسولن الی بنی اسرائیل، کہ وہ تو بنی اسرائیل کی طرف رسول ہیں اللہ کے۔ میرے بھائی اس کا جواب سنیں، قرآن میں یہ بھی تو لکھا ہے ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ، کہ قرآن وہی شریعت ہے، وہی صحیفہ ہے جو ہم نے پہلوں کو دیا۔ کسی کو سمجھ نہ لگی ہو تو قرآن کہتا ہے صحف ابراہیم و موسیٰ، ابراہیم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کی کتاب بھی یہی ہے، تو پھر تو عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت کیسے مختلف ہوگی؟ خدا تعالیٰ نے شریعت صرف ایک دی ہے، باقی قوموں نے گم کر دی، تو وہ کہیں گے پھر کیا مکمل ہوا؟ کیونکہ قرآن میں لکھا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج ہم نے نعمت تمام کر دی اور مکمل کر دیا تمہارا دین، اور اسلام کو بطور دین پسند کیا۔ تکمیل یہ کی اللہ تعالیٰ نے کہ وہ شریعت جسے بار بار یہ قومیں گم کر دیتی تھی کیونکہ ذمہ داری ان کو دی گئی تھی، اللہ تعالیٰ نے خود اس کی ذمہ داری لے لی، کہہ دیا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے ہی یہ نصیحت نازل کیا اور میں اس کا محافظ ہوں۔ اس بار انسان محافظ نہیں ہے، اللہ محافظ ہے، یہ دعویٰ ہے قرآن کا۔ دیکھ لیں 1500 سال گزرا ہے، قرآن آج بھی وہی ہے جو دور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو تکمیل یہ ہوئی کہ نہ صرف کتاب کو محفوظ کر دیا بلکہ خیر الامم اور امام الانبیاء کو بھی بھیج دیا، اور آپ کی سنت میں جو تفسیر بیان ہوئی وہ تفسیر آج تک کسی نبی نے نہیں کی تھی، اور یہ تکمیل کی آخری حد تک پہنچ گئی، اور قرآن نے کہہ دیا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، ہم نے ایک عملی نمونہ، یہ ہے وہ تکمیل جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں ہوئی کہ آپ کی زندگی میں
एक ऐसा अमली नमूना भेजा जो आज तक नहीं भेजा था। मिर्ज़ाई इसी का इनकार करता है, कहता है हदीस गलत है, इन्ना सयकून फी उम्मती कज़्ज़ाबून सलासून कुल्लुहुम यसअमु अन्नहु नबिय्युन व अना खातिमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी। कहता है ये तो गलत है। वो तकमील जो अल्लाह ताला ने सीरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में शरीयत की और ऐसा नमूना दिखाया जो आज तक नहीं दिखाया था, मिर्ज़ाई उसका इनकार कर देते। आपको समझ लगी मेरी बात? जी जी तो देखें ईसा अलैहिस्सलाम, और फिर मैं तो और भी बहुत सारे देता, मिसाकुन नबीयीन का आपने सुना है, कुरान की आयत है। तमाम अंबिया से मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अहद लिया गया। मिर्ज़ाई कहते हैं मिर्ज़ा कादियानी वास्ते लिए। मैं आपको तहरीर दिखा, असेंबली में ये बड़ा झगड़ा हुआ इस पर, और उलमा खड़े हो गए, उन्होंने कहा इस खबीस को बाहर निकालो। जो मिर्जा नासिर खबीस था वहां पर खड़ा। मिसाकुन नबीयीन में तमाम अंबिया से यह हद लिया गया है कि वो इत्तबाए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करें। जिन नबियों से अल्लाह ने यह मिसाक लिया है कि वो इत्तबाए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे, तो उनमें क्या ईसा अलैहिस्सलाम शामिल नहीं? वो बिल्कुल शामिल हैं। बल्कि लैलतुल असरा में, मिराज की रात, तमाम अंबिया के साथ ईसा अलैहिस्सलाम ने भी आपकी इक्तदा में नमाज अदा की और इस पर तस्दीक सबत कर दी कि वो सब पैरोकार हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके बाद कोई नबी आ जाए, उसमें कैसे हिम्मत हो सकती है? उसने तो कसम खा रखी है कि वो दीन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कभी किसी की पैरवी नहीं करेगा। इसलिए कुरान में बार बार अंबिया को मुस्लिम कहा गया है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में कहा, वो कहा ना हनीफा मुस्लिमा, मुसलमानों में भी सबसे अच्छे मुसलमान कहा गया कि नहीं? आप खुद पढ़ते हैं हनीफा मुस्लिमा, पढ़ते हैं कि नहीं? तो आप मुझे बताएं कि ईसा अलैहिस्सलाम के आने से तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता है हमें, चाहे वो रसूलन इला बनी इसराइल थे तब भी फर्क नहीं पड़ता। उन्होंने तो अहद किया हुआ है कि मैं सिर्फ शरीयत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करूं। लेकिन एक मिर्जे के आने से, जो एक चूड़ों के खानदान में पैदा हुआ, जिसका बाप ना मालूम है, जिसने जिंदगी भर ना नमाज पढ़ी ना नमाज पढ़ाई, जिसने कभी जुम्मे का खुतबा नहीं दिया, जिसे कुरान का एक हर्फ नहीं आता था और जिसका लिखी हुई किताबें सिर्फ गंद हैं और बाकी दूसरे लोगों का लिखा हुआ है, आप चाहते हैं कि हम उसे नबी मान लें? आपका दिल मानता है इस बात? जी हरगिज़ नहीं मानता। लानत भेजें इन पर। फिर ये जो है ये सिर्फ उन लोगों के साथ बकवास कर सकते हैं। मेरे सामने तो आते ही नहीं। बुला लें किसी मिर्जाई को, इधर आए, कहें तमीज से आके बैठते, आते हैं गालियां निकालते हैं, चले जाते। उनको कहा तमीज से आके कोई मेरे हाथ पर पिछले 18 महीने में 600 से ज्यादा कादियानियों ने इस्लाम कबूल किया है। जब किसी आदमी कादियानी को यह पता लग जाता है कि मिर्जा कादियानी कौन है और इस्लाम क्या है, वो इन पर फौरन लानत भेज देते। ये मैं आपको बता दूं। शाह साहब, मेरा एक सवाल था कि ये एतराज उठाते हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के अपीयरेंस के ऊपर। वो पेश करते हैं सही बुखारी 3438, जिसमें वो कहते हैं कि उनका रंग घुंघराले बाल और सीधे बाल। जी जी जी। उसके बाद एक और हदीस पेश करते हैं जिसमें गंदमी रंग का। अच्छा मेरे भाई, मेरी एक बात सुन लें आप। जी जी। यार मुझे मिर्ज़ाइयों की बातें सुन के बहुत अजीब लगता है। आपको पता है मिर्जा गुलाम कादियानी गंजा था? नहीं, आपने बताया, ये तो पहले नहीं पता था गंजा था। मैं कितने दसे है, सीरतुल महदी च लिखा जी उनके बाल उड़ गए थे जवानी में ही, और वो मरमे लगाता था कि बाल आ जाए। मिर्ज़ाइयां नु कहो कि मिर्जा ऐ साबित करो मिर्जा गंजा नहीं सी। और ना सिर्फ गंजा था, बल्कि वो इस्लाम में तो रिवाज है ना कि अगर कोई उम्मत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आए, उसके पटे होते हैं, थोड़े पीछे से बड़े होते हैं बाल, दाढ़ी होती है मुसलमानों वाली। मिर्जे की दाढ़ी के मुकाबले में मूछें उसके मुंह में पड़ती थी, जो इस्लाम के खिलाफ है। और पटे तो दूर की बात है, उसके सिर पर तो बाल ही नहीं था। तो मेरे भाई, ये कौन सी हदीस से किसका मुकाबला कर रहे हैं? पहले बस इसका जवाब दे दें, फिर बाद में हदीसें भी सुना दें।
اچھا ڈاکٹر صاحب، میں نے ایک چیز جو ہے نا وہ کل ہی میں نے ایک چیز پڑھی ہے، وہ میرے سامنے آئی ہے کہ ایک جو صحابی تھے حضرت حشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ جب گئے تھے روم کی سلطنت، جو ادھر کا بادشاہ تھا، اس کا کیا نام تھا اس وقت میرے ذہن میں نام بھول گیا ہے، کورلوس کوئی ایسا نام تھا، اس سے وہ ملے تھے. جی تو اس کے پاس ایسی کچھ چیزیں تھیں جن سے جو ہے نا، جس میں سارے انبیاء کے جو ہے نا وہ معاملات تھے. اور ہاں، اس تصویریں بھی، وہ کہتا ہے اس کے پاس تصویریں بھی تھی سب کی، جن میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر بھی شامل ہے. جی ہاں، وہی والی آپ بات کر رہے ہیں نا. اس میں تو جو گندمی رنگ بتایا گیا ہے وہ تو حضرت موسیٰ کا بتایا گیا. ہاں تو بالکل حضرت ٹھیک عیسیٰ ہے. کا جو کلر بتایا گیا اس میں تو وہ تو گورے چٹے سفید ہاں، بتایا گیا. کھلتا ہوا رنگ تھا حضرت جی، عیسیٰ علیہ السلام کا، تو اور ان کا منہ لمبا تھا، گول نہیں تھا. جی یہ عیسیٰ علیہ السلام کی جو شبیہ آپ دیکھتے ہیں نا، یہ 400 سال بعد انہوں نے بنائی، جو یونان کے دیوتا ہیں نا ان کو دیکھ کر. تو پھر عیسیٰ علیہ السلام کی جو اصل شبیہ ہے بیان کی جاتی، وہ اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. جی، تو پھر مرزے کے اوپر یہ گندمی رنگ والی کیسے فٹ کرتی ہیں؟ اگر گندمی رنگ والی فٹ کرتے ہیں تو پھر حضرت موسیٰ کو کرے نا، حضرت موسیٰ کا رنگ. گندی رنگ دا تو یار میں بھی ہاں، میرے تے بال بھی نے. وہ تو ہم سب صاحب والے. اچھا، ایک اور چیز تھی ڈاکٹر صاحب، یہ جو مثال آپ نے ابھی دی ہے نا، میں نے بھائیوں کو عمر صاحب، کل ایک مثال عابد دی. بھائی کچھ کہہ رہے ہیں. عابد بھائی آپ بولیں. نہیں، وہ تو چلو ٹھیک ہے، ہم لوگ قبول کر لیتے ہیں کہ 2 حلیوں سے 2 عیسیٰ علیہ السلام بن گئے، لیکن مرزا صاحب کے جو 4 حلیے بیان ہوئے ہیں تو پھر 3 اور مرزے وہ بھی تو دکھائیں نا. سنیں یہ عابد صاحب ہمارے بڑے علم رکھنے والے بھائی ہیں. تو مرزا قادیانی کے تو 4 حلیے بیان کیے گئے ہیں، مطلب چاروں ہی غلط ہیں. عابد بھائی کیا خیال ہے آپ کا؟ جی 4 حلیے بیان ہوئے ہیں، اگر ایک حلیہ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے وہ جو آنا تھا اس سے مل گیا، باقی 3 کدھر ہیں وہ بھی تو دکھائیں نا. یہ مرزیوں سے پوچھنا چاہیے اس بات کا جواب. وہ آپ کو کیا جواب دیں گے عابد بھائی؟ مرزا پہلی بات جو ہے وہ تو بالوں پر جھگڑا کرتے ہیں. گنجے کے ساتھ کسی بالوں والے کا مقابلہ کرنا تو مطلب اس کو تو پاگل سے زیادہ اس کو کہیں گے کہ دماغ اس کا ہے ہی نہیں ہے. اور آپ نے کہا کہ مرزے کے 4 حلیے بنائے، یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن وہ تو صرف بالوں کا مقابلہ کرتے ہیں اور رنگ کا مقابلہ کرتے ہیں. بھائی پہلے بال لے آؤ مرزے کے، جب بال دکھا دو گے. اب جو جوانی میں گنجا ہو گیا، نہ ہمیں پتا اس کے سیدھے بال تھے نہ گھنگریالے بال تھے، تو بھائی سے مقابلہ کس سے کر رہے ہو؟ اچھا ڈاکٹر صاحب، جو آپ نے مثال دی تھی نا، وہ میں نے کل بھی بھائیوں کی ایک مثال سنائی تھی کہ میرے گاؤں میں ایک ایسا مسئلہ ہوا تھا کہ ایک آدمی تھا، وہ 2nd نمبر پہ تھا نا، تو اس کے بعد اس کے 3، یعنی کہ ٹوٹل وہ 5 بھائی تھے. تو پانچوں میں سے جو 2nd نمبر والا تھا وہ گم گیا تھا. تو وہ کوئی 30 سال کا عرصہ جو ہے نا وہ گم رہا ہے گھر سے. تو لوگوں نے اس کے بارے میں یہی جو ہے نا وہ سجیسٹ کر لیا تھا کہ وہ بندہ جو ہے نا وہ اب فوت ہو چکا ہے، وہ نہیں واپس آئے گا، تو آپ لوگ بھی امید چھوڑ دیں. لیکن گھر والے کہتے تھے کہ نہیں، وہ ابھی زندہ ہے. تو ایسے معاملات، یعنی کہ گھر والوں کا یقین تھا کہ وہ آئے گا، واپس آئے گا، وہ زندہ ہے، وہ آئے گا. تو جو گاؤں والے تھے انہوں نے ان کو جو ہے نا مرا ہوا تصور کر لیا تھا. تو اب مجھے بتائیں کہ اگر وہ بندہ، وہ ابھی 30 سال بعد وہ واپس آ بھی گیا، تو اگر وہ 30 سال بعد واپس آ گیا تو اس میں جو آخری والا ہے وہ اپنا آخری ہونے کا دعویٰ کرے گا کہ میں آخری ہوں. نہیں، وہ کیسے آخری ہو سکتا ہے؟ وہ تو اپنے نمبر پر ہی ہوگا. وہ تو جو آخری ہے وہ تو آخری وہی رہے گا نا. بالکل، تاکہ وہ جو ہے 2nd والا وہ آخری بن جائے گا. اور وہ 30 سال واپس آ بھی گیا ہے، اور واپس آنے کے بعد جو لوگ مرا ہوا ان کو تصور کر رہے تھے، اب ان کو یقین ہو گیا کہ نہیں، وہ ابھی تک زندہ ہے. میں نے یہ بات ان کے خلیفے کو بتائی تھی، وہ اٹھ کے چلے گیا تھا، اس نے مجھے جواب نہیں تھا دیا. نہیں، یہ مثال تو ہمارے سامنے موجود، ابھی یہ ریسنٹلی جو ہے نا پچھلے سال وہ واپس آیا ہے. اچھا جی. تو ابھی اس کا سٹیٹس تو وہی رہے گا نا جو پہلے تھا، اس کا سٹیٹس تو چینج نہیں بدل ہوگا. سکتا ہے. تو یہ تو مثال ہمارے سامنے، ہم کیسے کسی کو ادھر ادھر کی مثالیں دے کے بتا سکتے ہیں؟ یہ تو ہمارے سامنے، ہمارے گاؤں میں یہ مثال ہوئی ہے.
تو ہمارے تو ہم بھی تو یہی مانتے ہیں کہ اگر حضرت عیسیٰ واپس آئیں گے تو اس سے خاتم النبیین کو کیسے ٹھیس پہنچ سکتی ہے؟ کچھ بھی نہیں ہو سکتا، آخری تو وہی ہے جو آخر میں پیدا ہوا، بس بات ختم ہو گئی۔ لیکن یہ تو سمجھنے کی باتیں، لوگ سمجھتے نہیں نا یہ چیزیں۔ ہاں نہیں، قادیانیوں نے اگر عقل والی بحث کرنی ہے تو یہ بحث کریں کہ کوئی اتنے سال زندہ کیسے رہ سکتا۔ جی یہ بھی ایک بات تھی کہ وہ 30 سال جو ہے نا وہ گم رہا ہے گھر سے۔ اچھا اس کے معاملات اور تھے، لوگ جو ہے نا وہ کہانی اور تھی کوئی، میں آپ کو اگر کہیں تو بتا سکتا ہوں، ادروائز چھوڑ دیتے ہیں۔ نہیں، عابد بھائی سے پوچھیں، ان کی براڈ ہے، انہوں نے تو مجھے اجازت دی ہوئی ہے، بڑی مہربانی ہے ان کی۔ اچھا تو ابھی اس نے نہ تو اس نے آ کے کلیم کیا ہے اور نہ ہی لوگوں نے اس کو بولا کہ بھائی آخری منڈا تو ڈایا ہے۔ ہاں نہیں، کوئی بیوقوف کہے گا نا کوئی۔ ہاں وہ تو بیوقوف ہوگا نا جو کہے گا نہیں آخری منڈا تو ڈائے وے، جڑا آخری وہ آخری نہیں، جڑا اے وے اے آخری وے۔ ہاں اب دیکھیں، مرزا تو بعد میں پیدا ہوا نا، تو پھر مرزا آخری ہو گیا نا، وہ اپنے آپ کو آخری کہتا بھی تھا، اس نے کئی مرتبہ کا لکھا ہے مرزے نے کہ میں آخری ہوں۔ اور یہ بات وہ مودہ مرتد جو تھا، جو زانی شخص جو سب سے زنا کرتا تھا، اس نے بھی لکھا ہے، تشہید الاذہان کا میرے پاس ایک موجود ہے، وہ وہاں وہ لکھتا ہے کہ وہ نبیوں میں سب سے آخری مرزا قادیانی مرتد۔ حالانکہ بات دیکھیں، بات یہ ہے کہ جتنی تحقیق کریں مرزا قادیانی پر سوائے گند کے کچھ بھی نہیں نکلتا۔ میں سچی، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، میں تو اس کو مغل برلاس سمجھتا تھا۔ میں نے تو کتاب لکھی تو میں نے کہا بھئی تحقیق کر لینی چاہیے، لگتا نہیں ہے مغل برلاس ہے۔ وہ تحقیق اس وجہ سے میں نے شروع کی کہ میں نے کتاب البریہ جب میں پڑھ رہا تھا، اور میں نے بہت مرتبہ پڑھے ہیں ان کی ساری کتابیں، تو وہاں اس نے قادیان کے بارے میں لکھا، اس کے گرد ایک 22 فٹ چوڑی فصیل تھی، اور دیوار چین جو ہے وہ 18 سے 19 فٹ چوڑی ہے۔ تو میں بڑا حیران ہوا کہ 22 فٹ چوڑی، کہتا ہے 3 چھکڑے ساتھ ساتھ اس پر چل سکتے تھے۔ اور اس کو اب مرزائیوں کو یہ نہیں پتا، میں 2 دفعہ قادیان گیا، میں نے وہ ایریا دیکھا، ایک دفعہ تو میں قادیان بھی گیا اور پھر وہ چولا صاحب بھی گیا۔ ڈاکٹر صاحب جی ابھی آپ نے تشہید الاذان کا حوالہ دیا، جی تو میں ان کا بتا دوں کہ یہ 16 فروری 1916 ہے، نمبر 5 ہے، صفحہ نمبر بھی 5 ہے، وہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ مرزا صاحب سے آخری، اور 5 وجوہات بتائی ہوئی ہیں کہ کیوں۔ بالکل صحیح، جی بالکل صحیح۔ لیں جی، آپ کو حوالہ بھی مل گیا۔ مطلب عابد بھائی، آپ کے بارے میں تو ہمیں پتہ ہے ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑا اچھا ذہن دیا ہوا ہے، اور آپ بالکل ٹھیک بات کرتے ہیں۔ تو آپ ان کو یہ گھیر لیتے ہیں، ہمارے جو جن کو مطلب جنہوں نے کبھی پڑھا نہیں، ہمیں بھی پڑھ کے ہی پتہ لگا، مجھے تو پڑھ کے پتہ لگا ہے، ویسے تو میں تو اسکول جا کے بھی، میں نے جامعہ سے بھی سیکھا ہوا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ جو لوگ سیدھے سادے مسلمان ہیں ان کو دھوکہ دیتے ہیں، اور تو کچھ بھی نہیں ہے اس میں۔ قادیانیت تو ایک گند کا نام ہے اور کچھ نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ سے دعا کی بھی اپیل ہے کہ ہمارا اللہ تعالیٰ آپ کی ہر بات حاجت پوری کرے۔ نہیں، ہمارا جو پلیٹ فارم بن گیا ہے نا، ہم 4 براڈیں ایک ساتھ چلائیں گے۔ ماشاءاللہ، میں ہوں، ساحل بھائی ہیں، یہ علی بھائی آپ کے یہ پہلے سوال بھی کر رہے تھے آپ سے، اور ایک مومو سسٹر ہے، کہ یعنی کہ 24 آور ہمارے پلیٹ فارم کی ایک نہ ایک براڈ لازمی کھلی ہوگی۔ سب بھائی جو ہے جن کے پاس علم نہیں ہے، کچھ سوالات ہیں، کچھ اشکالات ہیں، تو وہ ہمارے پاس تشریف لائیں، وہاں پہ جا کے بے بس ہونے سے پہلے ہم سے ضرور آ کے مل لیں، انشاءاللہ آپ کا بھلا ہی ہوگا، آپ کی بہتری ہوگی۔ جی نہیں، آپ نے بڑا اچھا کام کیا ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ میں پہلے نہیں آتا تھا سوشل میڈیا پر، میں لوگ مردیاں نو تے بڑا برا لگنا، وہ میرے کام کبھی کبھی ہر ایک کے رک جاتے ہیں نا، کچھ کام نہیں ہوتے۔ وہ ایک دفعہ میں یوٹیوب پر آیا تو میرا ایک بڑا کام رکا ہوا تھا، وہ فوراً ہو گیا، 2-3 ہفتے بعد میرا کام ہو گیا، میں نے اس کو چھوڑ دیا تھا، میں نے کہا چلو نہیں ہوتا، یہ کیا وقت آئے گا، وہ ہو گیا۔ اس کے بعد جب بھی کوئی مشکل آتی تھی تو میں آ کے نا ایک ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر دیتا تھا، میری مشکل ختم ہو جاتی تھی۔ پتہ نہیں کیا بات ہے، یا میرا وہم تو نہیں میں کہہ سکتا، تو اللہ کے راستے میں جو بھی کام کریں، اللہ کا پیغام پہنچائیں، اس میں بڑی برکت ہوتی ہے۔ تو آپ تو ماشاءاللہ جو کام کرتے ہیں، یہ دیکھیں دنیا کے کام ہوتے ہی رہتے ہیں،
اور دنیا میں بھی میں آپ کو بتاؤں میں ایسے ایسے لوگوں سے ملا ہوں بڑے ذہین بڑے قابل لیکن ناکام. مجھے ان کو دیکھ کر افسوس بھی بہت ہوا. اور پھر بڑے ایوریج سے لوگ اور بڑی ترقی پر پہنچے ہوئے وہ بھی میں نے دیکھے. میں دنیاوی لحاظ سے بات کرتا ہوں, دین تو اللہ بہتر جانتا ہے. تو میں ایک بات کا قائل ہوں بہت زبردست کہ جو شخص دنیاوی اللہ تعالیٰ کی راہ میں جو شخص تھوڑا سا وقت بھی خرچ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے دنیاوی کام کرنے کا ذمہ خود لے لیتا ہے. یہ میرا تجربہ یہی ہے اور اس کا ہر کام ہو جاتا ہے ماشاءاللہ. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ جو ابھی آپ نے وہ فصیل والی بات کی ہے, ابھی میرے پاس ہمارے علاقے میں ایک موجود ہے قلعہ موجود ہے شیر شاہ سوری سے پہلے کا نا. جی جی. تو اس کی تو ابھی تک دیواریں اور وہ معاملات موجود ہیں. تو یہ جو 3 چھکڑوں والی فصیل تھی اس کے نام و نشان کدھر گئے ہیں, ان کے کیوں نہیں ملتے؟ دیکھیں جی یوٹیوب پر ایک دفعہ نا وہ ضیاء رسول نہیں ان کی براڈ تھی اور سریر چودھری صاحب نے انٹرویو کیا تو ایک پروفیسر تھا کمپیریٹیو ریلیجن کا جو سکھ تھا, اس کی اپنی بھی یوٹیوب کی چینل ہے. تو اس کا انٹرویو ہوا 2-3 گھنٹے. تو اس کو ہم نے کہا کہ بھائی وہاں تو ایک بہت زبردست فصیل ہے جو دیواریں چائنا سے بھی بڑی ہے تو اس کے کوئی تو آثار ہوں گے نا. یار اس کو جو غصہ چڑھا کہتے ہیں ایڈا بڑا جھوٹ. جی ڈاکٹر صاحب میں آپ کی تھوڑی سی تصحیح کر دوں, وہ ایس اے چودھری صاحب نے ان کا انٹرویو کیا. ہاں ایس اے چودھری صاحب ہی کہہ رہا ہوں, ان کا نام صغیر چودھری ہے, صغیر احمد چودھری. جی آپ ضیاء صاحب کا نام لے گئے تھے تو وہ ایس اے چودھری صاحب تھے. نہیں وہ چینل ضیاء صاحب کا تھا, چینل ضیاء صاحب کا تھا. ہاں جی. اور انٹرویو چودھری صاحب نے کیا تھا, میں بھی اس میں موجود ہوں, میرے بھی ہیں, میں نے بھی اس سے بات کی تھی. جی عابد بھائی ڈاکٹر ہولی صاحب سے ایک سوال کرنا ہے. اچھا آپ بھی وہاں تھے؟ 1 منٹ راجہ صاحب 1 منٹ پہلے ان کو بات مکمل کر لینے دیجئے پھر آپ کو سوال کا موقع دیا جائے گا. جی ڈاکٹر صاحب. نہیں میں کہہ رہا تھا کہ آپ بھی موجود تھے عابد بھائی. جی سر میں بھی موجود تھا, وہ سکھ جو کینیڈا سے تھے پی ایچ ڈی. ہاں بالکل. تو آپ کو یاد نہیں کہ میں نے بھی ان سے سوال کیے تھے, یہی ڈی پی تھی میری. جی پورا پتہ ہے سر. دیکھے کہ مصر کے اندر یہ تو اب کی شیر شاہ سوری کی ریسنٹلی بات کر رہے ہیں, حضرت یوسف علیہ السلام کو جہاں پہ قید رکھا گیا وہ محفوظ ہے, جہاں پہ غلہ محفوظ کیا گیا وہ جگہ محفوظ ہیں, وہ جگہ موجود ہیں, ان کے آثار موجود ہیں. تو یہ تو جمعہ 8 دن پہلے کی بات ہے. ہاں بالکل صحیح. اور وہ لائبریری عابد بھائی لائبریری مرزا نے کتاب البریہ میں لکھا ہے ایسی ہزاروں کتابیں تھیں اسلام کی وہاں پر, اور پڑھا تو امام دین لکھ رہے کڈا کافر دا بچہ, یہ تو کافر تھا بالمک تھا, اس کا اسلام سے کیا تعلق ہے. اتنے بڑے بڑے جھوٹ ہیں. مرزا جو ہے نا, میں آپ کو سچی بات بتاؤں, اگر آپ قادیانیت کو پڑھیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ جھوٹے جو ہیں مرزے کے مقابلے میں بہت زیادہ سچے ہوتے ہیں. مرزا جھوٹا ہی نہیں ہے, فراڈیا, چور, ڈاکو. میں کہتا ہوں فراڈیوں میں بھی سب سے گندا فراڈیا مرزا مجھے نظر آتا ہے. اور مرزا وہ فراڈیا ہے جسے فراڈ کی عابد بھائی پتہ ہے نا, وہ رلیا رام والا قصہ جو اس نے 500 کا نوٹ 2 حصوں میں منگوایا تھا. جی پتہ ہے سر. اس کو سزا ہوئی تھی نا, 500 روپیہ جرمانہ ہوا تھا. ہاں کنوکٹڈ کرمنل ہو گیا نا فراڈ کے جرم میں. بالکل. اے بھائی دنیا چ جڑے نبی نے نا, مرزائیاں دے نبی نو نا فراڈ دے جرم ثابت بھی ہو گیا اس پر, اور اس نے خود ثبوت پیش کیے ہوئے تھے خط لکھ کے. ڈاک خانے پوسٹ آفس والوں نے کیس کیا تھا, وہ جیت گئے تھے, یہ ہار گیا تھا, یہ قصوروار ٹھہرا اور 500 روپیہ جرمانہ ادا کرنا پڑا وہاں پہ. بالکل. تو کنوکٹڈ کرمنل ہو گیا نا مرزا. سر کنوکٹڈ مجرم تو بہت اور بھی ہو جاتا, پنڈت لیکھ رام کے معاملے میں بھی ہو جاتا, اور پھر ہاں بہت سارے معاملات میں. لیکھ رام کو تو اس نے مروایا تھا نا. جی اور وہ دوسرے کون تھے, وہ الیگزینڈر ڈوئی تھے.
نہیں الیگزینڈر ڈوئی تو اپنے خود مر گیا, وہ تو امریکہ میں تھا. دوسرا جو عبد الحمید کو بھیجا تھا مارٹن کلارک, مارٹن کلارک, جی ہاں اس کو قتل کرنے بھیجا تھا عبد الحمید کو. جی وہ بندہ پکڑا گیا تھا تو اس نے تو بیان بھی دے دیا تھا. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو وہ پکڑا بھی گیا تھا اور اس نے تو بیان بھی دے دیا تھا, لیکن انہوں نے کہہ دیا تھا ہمارا اس کو ہم جانتے ہی نہیں ہیں. ہاں صحیح بات ہے, وہ اس نے لکھا بھی ہوا ہے کتاب البریہ کے مین ٹیکسٹ میں یہی قصہ چل رہا ہے. اچھا سر ڈاکٹر صاحب ذرا یہ بتائیے گا کہ وہ جو محمدی بیگم کی رحمہ اللہ ان پہ رحمت نازل کرے, ان کی جو پھوپھی تھی جو غلام حسین کی بیوی تھی, جو لاپتہ تھا بندہ, اس کا بیٹا جو محمد بیگ تھا, آپ دیکھیں کہ ان کے خاندان میں باقی سب کے ساتھ بیگ لگا ہوا ہے. اس کا ہاں نہیں یہ بیگی ہیں, بیگی لال بیگی ہے, وہ لال بیگ ان کا نبی تھا. اچھا محمد بیگ تھا. تو اس کی آپ کے پاس کوئی ڈیٹیل ہے کہ بعد میں وہ جو زمین تھی اس کو بچے کو مل گئی تھی, یا اس کا حق بھی یہ مرزا صاحب کھا گئے تھے؟ نہیں مرزا کھا گیا تھا, وہ زمین نہیں ملی, اس نے واپس نہیں کی. یعنی اس کا کوئی حوالہ یا کوئی ہے موجود جو پیش کر سکے کہ اس کے دوسروں کے حقوق بھی یہ کھا گیا؟ اپنے بیٹوں کے تو کھا گیا, اس کے تو ثبوت ہیں. جب یہ سیالکوٹ میں تھا تو بیوی بچوں کا نان نطفہ اور ازدواجی تعلقات کے حقوق جو ہیں وہ بھی یہ اس نے ادا نہیں کیے, بلکہ 25 سال اور بھی ادا نہیں کیے. حرمت بھی ایسے والے تھے. تو اس کا کوئی حوالہ موجود ہے سر؟ نہیں اس کا حوالہ میری نظر سے نہیں گزرا, لیکن بعض خطوط جو ہیں ان میں اس کا ذکر ملتا ہے, وہ میں آپ کو تلاش کر دوں گا. اور اس کا جو ہے نا اس بارے میں. ہاں اچھا ایک کوشچن ہے میرا یار یہاں پہ عابد بھائی اور شاہ جی دونوں سے. جی ابھی آپ نے ذکر کیا ہے ایک لیڈی کا, محمدی بیگم کا, ٹھیک ہے جی, اگر وہ میرے جو تحقیق ہے اس کے مطابق وہ مرزے کی رشتہ دار تھی, جب مرزا لال بیگی تھا اور نان مسلم تھا تو وہ لیڈی پھر کیسے مسلم تھی؟ نہیں دیکھیں آپ یہ بات غلط سمجھے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ کہاں لکھا ہے کہ محمدی بیگم مسلمان تھی؟ تو وہی نا, یہ ابھی انہوں نے اس پہ عابد بھائی نے اس پہ رحمۃ اللہ علیہ اور بہت کچھ پڑھا ہے. ہاں نہیں ٹھیک ہے, وہ بعد میں انہوں نے اسلام قبول کر لیا ہے, لیکن ایسا ہی ان کے ساتھ ہوا کہ بعد میں شاید وہ لوگ مسلمان ہو گئے. جیسے ضیاء الحق جو تھا پیدائشی قادیانی تھا, لیکن بعد میں وہ مسلمان ہو گیا, لیکن ہمارے پاس ثبوت کوئی نہیں ہے اس کا. آپ سمجھ رہے ہیں نا میری بات؟ تو اسی طرح قادیان کے بہت سارے لوگ جب مردے نے یہ پخنڈ شروع کیا تو وہ اسلام میں داخل ہو گئے. یہ ہمیں ذکر اس کا بڑا صفائی کے ساتھ ملتا ہے, جس میں احمد بیگ بھی شامل تھا. اور اس کا پیدائشی نام احمد بیگ نہیں ہے, یہ بھی آپ جان لیں. احمد بیگ کا پیدائشی نام احمد بیگ نہیں ہے. اس نے اپنے بچوں کا نام محمدی بیگم رکھا, وہ ٹھیک بات ہے. اور مرزے کا اس سے رشتہ یہ ہے کہ یہ امام دین جو ہے نا اس کی ایک بہن کی بیٹی تھی, ٹھیک ہے, اور مرزے کی ایک بڑی بہن تھی, اس کا نام تھا مراد بی بی. احمد بیگ کا جو بھائی تھا نا بڑا, وہ مراد بی بی کے ساتھ اس کی شادی ہوئی تھی, جو بعد میں ڈائیورس ہو گئی. یہ بڑا کلوز نیٹ قسم کا خاندان ہے, یہ سب ایک دوسرے کے رشتہ دار ہیں. جی وہی نا, میں نے کیونکہ جو میری آپ لوگوں کے میں لیکچر سنتا ہوں, مراد بی بی کو طلاق کی وجہ بھی یہی تھی کہ وہ بھی اسکیزوفرینیا کی طرح فرینک تھی, وہ بھی پاگل تھی اور اس قسم کی حرکتیں اس کی بھی, اور بچہ نہیں ہوتا تھا اس کے گھر بھی. دیکھیں اسکیزوفرینک کے گھر بچے بہت کم ہوتے ہیں, بلکہ اکثر ہوتے ہی نہیں ہیں. اور مرزا کہنا میرے گھر 20 سال 10 بچے پیدا ہو گئے, کیسے ہو سکتا ہے یار, ہمیں دھوکہ دیتے ہیں. جی حکیم نورا, مولوی شیر علی, سب کی محنت ہے نا شامل. جو طلاق دے دی, اس کو جو طلاق ہوئی تھی وہ شاید یہ بھی وجہ ہو جو ڈاکٹر صاحب بیان کر رہے ہیں استاد محترم,
لیکن مین وجہ میں سے یہ بھی تھی کہ وہ عجیب عجیب حرکتیں گھر میں کرتی تھیں، اس لیے ان کے لٹریچر میں کہیں پہ بھی ذکر نہیں ملتا۔ نہیں مرزائی تو انکار کرتے ہیں اس کی کوئی زندہ بہن تھی، وہ تو بہن کا ذکر کرو تو وہ جنت بی بی کا نام لیتے ہیں جو توام پیدا ہوئی اور چند ہفتوں بعد مر گئی۔ تو قادیانی خاصے دھوکے باز قوم ہے، آپ ان کے ہاتھ پلے کچھ نہیں ہے، یہ میں آپ کو سچ بات بتا دوں۔ قادیانیت میں داخل ہونے کے لیے بالکل جس کو کہتے ہیں نا علم نہ ہو اور اسلام کے بارے میں رتی پتہ نہ ہو تو پھر آدمی قادیانی ہو سکتا ہے، ورنہ کوئی چانس نہیں ہے۔ میں سر آپ کو ایک اور حوالہ دوں، بڑا مزے کا حوالہ ہے۔ ہاں بتائیں عابد بھائی، آپ سے تو ہم نے بہت سارے حوالے سیکھے ہیں۔ آپ نے تو ایک دفعہ وہ حوالہ بھی بتایا تھا نا کہ مرزے نے کہا کہ تمام فرقوں میں تو صرف جزیات اور فروعات کا فرق ہے، باقی اصول سب کے یہی ہیں، یاد ہے آپ کو؟ جی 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 بالکل۔ میں کہتا ہوں مرزائیوں کو آپ لوگوں کو کیوں نہیں بتاتے؟ مرزائیوں نے دسیا کرو کہ مرزا تو یہ کہندا سی تسی انہوں جھوٹا کیوں کہندے ہو؟ اچھا سر، میں کتاب دا نام بعد وچ دسنا، پہلے میں حوالہ پڑھ دوں جی کہ میں نے قادیان کی وہ حالت دیکھی ہے جب کہ یہاں کے عام لوگ اردو سمجھ نہیں سکتے تھے۔ صحیح بات۔ بڑی بڑی عمر کے مرد لنگوٹی باندھتے تھے اور تقریباً برہنہ رہتے تھے۔ رات کو عورت مرد کپڑے اتار کر سرہانے رکھ دیتے تھے اور ننگے لیاف میں گھس جاتے تھے۔ صحیح ہے، مجھے پتا ہے یہ کس کی کتاب ہے۔ بچے بڑی عمر تک ننگے پھرتے تھے، سروں میں بیچ میں سے بال منڈے ہوئے ہوتے تھے، خدا رسول کا نام تک نہیں جانتے تھے، پڑھا لکھا کوئی ہوتا تھا، دال یا گڑ یا لسی یا آم کا اچار بس یہی نعماں تھیں، سواری کے لیے بیل گاڑی یا یکا ہوا کرتا تھا، بیمار ہوں تو کوئی علاج کا انتظام نہ تھا، مکانات تنگ اور کچے اور گندے تھے۔ صحیح ہے، زبردست، مجھے یہ یاد ہے کتاب، یہ میرے پاس کہیں موجود ہے، یہ مرزے کے ایک یار کی کتاب ہے۔ کس کی ہے؟ نہیں، سیرت المہدی ہے، سیرت المہدی ہے۔ یہ بشیرے نے لکھا ہے؟ ڈاکٹر محمد اسماعیل جو ہے وہ اس کا راوی ہے۔ ہاں نہیں یہ اسماعیل نے اپنی کتاب میں بھی لکھی ہے یہ بات۔ ظاہری بات ہے 84 کے بعد ہی وہ قادیان میں زیادہ گیا نا۔ ہاں نہیں یہ میں نے اسماعیل کی تحریر میں پڑھی ہوئی ہے، جو نصرت جہاں کا بھائی تھا۔ جی تو یہ کون سی روایت ہے سیرت المہدی میں؟ کہاں سے، کون سی روایت نمبر ہے؟ 870 نمبر روایت ہے۔ ہو یہ تو ایک ایسا ثبوت ہے کہ جو ان کے بالمک ہونے کا ثبوت ہے، ٹھیک ہے نہیں؟ جی بالکل۔ ہاں لوگوں کو دیکھیں، بھائی نے کتنا اچھا سوال کیا کہ احمد بیگ کا نام تو احمد بیگ ہے اور ممدی بیگم تو مسلمان ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کافر تھا۔ بھائی بعد میں بہت دنیا مسلمان ہوئی قادیانیت میں، جب انہوں نے یہ ڈھونگ رچانا شروع ہوا نا تو بڑی دنیا جو ہے مسلمان ہوئی، لیکن غلام قادر اور غلام مرتضیٰ مسلمان نہیں ہوئے۔ آپ مجھے کہیں پر دکھا دیں کہ انہوں نے کلمہ پڑھا ہو، قرآن پڑھا ہو، اور جب مرزے کے استادوں کا ذکر ہوتا، دیکھیں عابد بھائی بڑی باتیں صاف ہو گئی جب سے میں نے پڑھی ہیں نا امام دین کی کتابیں، تو سارے سوالوں کا جواب مل گیا۔ میں سوچتا تھا یار 4 استاد آئے، استاد وضو کر رہا ہے، شاگرد نے اپنا ذکر ہی نہیں کیتا، میں استاد نال کدی نماز پڑھی ہوئے ہے کوئی ایسا عابد بھائی ذکر؟ جی بالکل نہیں ہے، بالکل نہیں ہے نا۔ یہ ذکر ملتا ہے کہ وہ فضل جس کا نام تھا اور بعد میں جو شیعہ استاد تھا وہ وضو نہیں کرتا تھا تو نماز پڑھتا تھا، لیکن یہ لکھا نہیں ملتا کہ مرزا بھی اس کے ساتھ نماز پڑھ لیتا تھا، یا یہ لکھا نہیں ملتا مرزے نے کبھی آپ نے کہیں یہ بات پڑھی ہے کہ مرزے نے 30 سال کی عمر 1876 تک، اور ہمارے مطابق تو 1876 میں 40 میں 50 60 70 اور 1835 سال کی عمر تک مرزے نے کبھی نماز پڑھی ہو؟ آپ کے پاس اس کا کوئی ثبوت ہے؟ جی بالکل نہیں ہے، ایک ہی ہے جو لکھا ہوا ہے کہ وہ جی ہمارے گھر میں چکی پیسنے والی
लेकिन वो काउंटर है कि वो बगदादी मौलवी आया तो उसने सवाल किया तो वो काउंटर उसका उन्होंने है क्या भी गुलाम नहीं। मुर्तजा ने यार ये इतना झूठ लिखा है। देखें बात सुने, गुलाम मुर्तजा तो मुसलमान था ही नहीं, वो क्यों कहेगा नमाज की बात? ये सरीहन झूठ लिखा हुआ है इन्होंने, इसलिए इसमें तजाद इतना है कि एक जगह लिख रहा है कि चक्की पीने वाली औरतें तहज्जुद पढ़ा करती थी, ओ जरा नाम ना हाथ पे हो कह रहा है कि तेनू की मैं नमाज कभी नहीं पढ़ी। क्योंकि ये वो वक्त है जब ये लोग मुसलमानों की तरफ झुकाव इनका होने लगा था और ये अपना बाल्मीक होना छुपाते थे, क्योंकि बाल्मीक की सारी कमाई जो है वो जा रही थी इमाम दीन को। अब इमाम दीन का नाम आप मुझे बताएं कितना मुसलमानों वाला है? क्यों आबिद भाई आप सच्ची बात बताएं, क्या इमाम मिर्जा इमामुद्दीन जो है किसी गैर मुस्लिम का नाम लगता है आपको? लगता है आवाज बंद हो रही है। नहीं, अच्छा डॉक्टर साहब, वो जो अभी आपने एक किताब का नाम लिया था जो आपने कह रहे थे कि डाउनलोड करवाइए लोगों को, तो वो हाँ दीदे हक है उसका नाम, आप भी डाउनलोड करें। दीदे हक मेरे पास है उमर, मैं भेज दूंगा आपको। चलें ठीक। हाँ छोटी सी किताब है, सबको भेजे। मैं कहता हूँ आबिद भाई मैं आपको दो काफिरों की कहानी भी भेजता हूँ, वो जरा थोड़ी प्रोसेस में है। वो जरूर भेजिएगा। मैं पहले रिक्वेस्ट करने लगा था लेकिन आप बात कर रहे थे तो मैं इसलिए बीच में नहीं बोला। हाँ नहीं मैं आपको जरूर भेजूंगा। दो काफिरों की कहानी आप पढ़ेंगे तो आपके तो होश उड़ जाएंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं एक तहरीर पढ़ता हूँ, इसकी मुझे समझ नहीं आई, ये जरा समझाइएगा कि ये तहरीर क्या है। तो मैंने क्यों समझ आएगी, आपको नहीं आई तो मुझे कैसे? पढ़े देखते नहीं, हैं आप इनके डॉक्टर हैं ना, मैं तो इनका डॉक्टर तो नहीं हूँ। मैं अच्छा मेरे काम पर ना किसी को ये बात कहना, नहीं तो मेरा नौकरी जाएगी। अच्छा, ये जिल्द 14 है रवानी खजाइन की, सफ़ा नंबर 51 और 52 है। किताब का नाम है नजमुल हुदा। ठीक है, ये वही किताब है सर जो इन्होंने अरबी की बेहतरीन तसनीफ करके मिस्र में भेजी थी, तो वहाँ से फिर जूते पड़े थे, फिर इन्होंने गालियाँ दी। ये वही किताब है। उसमें वो लिख रहे हैं कि और मेरी तबीयत कुछ ऐसे वाक़े थी कि मैं पोशीदा रहने को बहुत चाहता था और मैं मिलने वालों से तंग आ जाता था और कोफ्ता खातर होता था, यहाँ तक कि मेरा बाप मुझसे नाउमीद हो गया और समझता कि ये हम में एक शबबाश मेहमान की तरह है जो सिर्फ़ रोटी खाने का शरीक होता है, और गुमान किया कि ये शख्स खलवत का आदी है और लोगों से वसी घर के साथ मेल जोल रखने वाला नहीं। सो वो हमेशा मुझे इस आदत पर गज़ब से और तेज़ कारदों से मलामत करता और मुझे दिन रात और ज़ाहिर और दरपर्दा दुनिया की तरक्की के लिए नसीहत किया करता था। अब जो समझना है मैं वो ये इससे आगे है, और दुनिया की आज़ाइशों की तरफ रग़बत देता था और मेरा दिल खुदा की तरफ खींचा जा रहा था, और ऐसा ही मेरा भाई मुझे पेश आया और वो इन बातों में मेरे बाप से मुशाबा था। बस खुदा ने ये यहाँ से चीज़ समझनी है। हाँ कहता है बड़ी खुशी हुई, दोनों मर गए। इन दोनों को वफात दी और ज़्यादा देर तक जिंदा ना रखा, और उसने मुझे कहा कि ऐसा ही करना चाहिए था। ता मुझ में खसूमत करने वाले बाकी ना रहें, बिल्कुल, और उनका अलहा तुझको ज़िरर ना करे। ये अलहा का यहाँ पे मतलब मैंने समझना है। देखें बात यह है कि ये तहरीर बड़े पहलुओं से बड़ी अहमियत की हामिल है कि अपने आप को खबीस नस्ल का ये आदमी जो अपने आप को नबी कहता है, वो अपने ही करीबी जिनके पैसे चोरी करता था उनको गाली दे रहा है और कह रहा है कि जनाब इनका मरना तो कमाल की बात हो गई, तो इनको तो पहले मर जाना चाहिए था। ये कह रहा है मिर्जा। इल्हा का मतलब है कि इनसे ताल्लुक जो उसका था वो पहले ही खत्म हो जाना चाहिए था। तो बात हकीकत की ये है कि ये सब झूठ लिखा है। इस तहरीर का कंप्यूटर के मुताबिक लिखने वाला मौलवी मोहम्मद अली है।
अब ये उसका तर्ज तहरीर है। कंप्यूटर से मैंने इस खास पैराग्राफ पर कई मर्तबा पूछा कि ये दोबारा इसको प्रोसेस करो, तो उसने कोई 6 मर्तबा पूछा, 6 मर्तबा उसने कहा मौलवी मोहम्मद अली। ये उसका तर्ज तहरीर है। मैं समझता था कि ये मौलवी अब्दुल करीम ने इसको लिख कर दिया, लेकिन ये मौलवी मोहम्मद अली ने लिखा इसके बारे में। मौलवी मोहम्मद अली की फिर हमने तहकीक की तो हमें पता लगा कि मौलवी मोहम्मद अली जो है उसकी इसके खानदान वालों से बिल्कुल नहीं बनती थी, और उसका शायद कोई ताल्लुक था जिन दिनों मिर्जा मुर्तजा जिंदा था, या कोई ऐसी बात है जो हम तहकीक कर रहे हैं कि वो बात क्या थी। तो इसकी बैकग्राउंड, ये तो पहली बात तो है कि झूठ लिखा, एक ऐसे शख्स ने लिखा जो करीब से जानता भी नहीं था ना गुलाम कादर को और ना ही गुलाम मुर्तजा को। और दूसरी बात इसमें यह है कि मिर्जा कादियानी जो है ऐसी बात अपने जानने वालों में फैलाता था, और उसकी एक खास वजह थी। आप अगर सीरतुल महदी के, आपको तो माशाल्लाह बहुत कुछ पता है कादियानियों का, तो आपने वो हवाला देखा होगा। एक दफा एक मेहमान आया, उसने कहा हम तुम्हारे बड़े लड़के गुलाम कादर को तो बहुत देखते हैं, छोटा लड़का सुना है तुम्हारा एक है, उसको बुलाओ। तो इसने इसको बुलाया, ये आया, मुंह पर हाथ रख के बैठ गया। तो फिर आगे कमेंट्स लिखे हुए हैं कि ये तो औरतों की तरह शर्माता है, कुछ काम काज के लायक नहीं, किसी जगह मौलवी बन जाएगा। और ये जो लफ्ज है ना मौलवी बन जाएगा, ये सरीहन झूठ है। मिर्जा गुलाम मुर्तजा कभी ये अल्फाज कह ही नहीं सकता। ये इन्होंने जब ये किताबें लिखी हैं तो ये तासुर देने की कोशिश किया कि हम चूड़ों के खानदान से नहीं है। ये मुझे अब सब समझ लग गई, जब से मुझे पता लगा ना इसकी बैकग्राउंड क्या है, हर जिक्सा की तरह चीजें ठीक बैठ गई। ये इनकी अक्सर किताबें सिरे ही झूठ हैं। और हम में बाज लोग ऐसे हैं आबिद भाई जो क्या समझते हैं कि लो जी मिर्जे ने ये लिखा है और उसका तासुर दे दिया जाता है कि मिर्जे ने सच लिखा है। बल्कि हकीकत ये है कि आप पीछे होकर देखें, मिर्जे के नाम पर भी जो लिखा गया है और जो मिर्जे ने लिखा है झूठ से भरा हुआ है। यह बात कतई गलत है कि मिर्जे को बाप ने उसको कहा मौलवी बन जाएगा तो किसी मस्जिद में जाएगा, ऐसा कभी नहीं कहा। गुलाम मुर्तजा कह ही नहीं सकता था। उसकी वजह साफ जाहिर है, हमें उसके हालात से, इमाम दीन की तहरीरों से और कादियान की तहरीरों से पता लगता है कि गुलाम मुर्तजा मुसलमान शख्स था ही नहीं, उसको नमाज के शाह ही नहीं। वो कौन सा बगदादी मौलवी है, उसका कोई मिलता ही नहीं। बगदाद का कोई मौलवी आज तक कादियान में नहीं आया। किस लिए आएगा आप मुझे ये बताएं। ये सब मन घड़त और झूठे किस्से हैं। इनमें दरमियान में वो स्किज़ोफ्रेनिया होता है ना कि एक छोटा सा बात जो है उस पर एक महल खड़ा किया गया और उसमें झूठ भरा हुआ है। ये स्किज़ोफ्रेनिया की आउटस्टैंडिंग चीज होती है। ये इन्होंने सारे पागल दे पुत्र सन, इन्होंने झूठ बोलते हुए सोचा भी नहीं है। और झूठ बोलने वाले की सबसे बड़ी निशानी ये है कि उसकी बातों में तजाद होता है। आप देखें सीरतुल मादी में एक जगह वो कहता है, आपने खुद ही कहा कि चक्की पीसने वाली औरतें तहज्जुद गुजारती हो, दूसरी जगह एक नया किस्सा घड़ा। ये सही किस्सा नहीं है, मैं इसकी पक्की तस्दीक कर सकता हूं। मैंने किताब अपनी में इसकी मिसाल दी है इनके झूठ की। यह एक मिसाल मैंने ये दी है कि इसमें ऐसा तजाद है, ना इसका कोई सबूत है ना कुछ है। मैंने 3-4 महीने ब्रिटिश लाइब्रेरी में और बहुत सारी जगहों पर गुजार दिए हैं, बल्कि मैंने अपनी फ़्लाइट बुक की हुई है। मैंने इसके और जगहों पर जाकर भी बास डॉक्यूमेंट्स हैं वो लाने हैं। तो बात यह है कि हम एक बहुत बड़ी गलती करते हैं। वो गलती यह है कि हम समझते हैं जो मिर्जे की किताबों में लिखा है ठीक है, या असल में वो बात थी लेकिन गलत है दूसरे फैक्ट्स के कंपैरिजन में। हकीकत यह है कि सीरतुल महदी झूठ का पलंदा है और इन्होंने पॉलिश करने की कोशिश की है जो उस झूठ को खोलती है। इसी तरह जो मिर्जा कादियानी के नाम पर लिखी गई किताबें, और एक किताब तो वो किताब जिसकी अक्सर तर्ज तहरीर मिर्जा कादियानी की है, वो आर्या धर्म है उसका नाम। वो अक्सर हिस्सा मिर्जे ने खुद लिखा है, बाकी किताबों के अक्सर हिस्से दूसरे लोगों ने लिखे हैं। तो हमें इन तमाम तहरीर, इसीलिए आप देखेंगे कि
कि एक जगह कहता है मैं नबी हूं, दूसरी जगह कहता है मैं लानत भेजना हूं जो नबी का दावा करे। जहां ये कहता है मैं नबी हूं वो हकीम नूरे ने लिखा है, जहां ये कहता है मैं लानत भेजता हूं नबी होने पर या मोहम्मद अली ने लिखा है या उसने अब्दुल करीम ने लिखा है, क्योंकि ये दोनों शख्सियतें नबूवत के सख्त खिलाफ थी, नबूवत का दावा करने वाले। और हकीम नूरा मुल्हिद था और जो था काजी यार मोहम्मद और काजी अकमर, ये मिर्जे की साइड पर थे, ये कहते थे नबूवत ठीक है। आप देखें जो 8-10 आदमी इसके गिर्द है ना, उनमें अपने अकायद का तजाद है जो इन किताबों में झलकता है, और उसका नतीजा ये निकला है कि आपको हर चीज का एक काउंटर मिल जाता है। एक जगह कहता है जी मैं ही ईसा अलैहिस्सलाम हूं, दूसरी जगह कहता है कि मैं लानत भेजता हूं जो दावा करे ईसा अलैहिस्सलाम होने का। एक जगह कहता है मैं मेहदी हूं, मुझे खुदा ने कहा और ब्राइन अहमदिया में लिखा। दूसरी जगह कहता है मुझ पर लाख नहीं लानत होए अगर मेहदी का कभी दावा भी करूं। एक गलती के जाले में कहता है कि मैं नबी भी हूं और रसूल भी हूं, और उससे पहले तो चलो मान लिया कि कहता था नहीं है, लेकिन उसके बाद 1905 में लिखी गई किताब में कहता है कि जो नबी का दावा करने वाला वो लानती है, मेरा नबूवत से ताल्लुक ही कोई नहीं है। तो उसकी जो वजह हमें पता लगी है, और इसमें कंप्यूटर का बहुत ज्यादा कमाल है, वो इसलिए कि इसके जो लिखने वाले थे ना, जो गोस्ट राइटर जिन्हें आप कह सकते हैं इन किताबों के जो हैं, उनके ख्यालात जो हैं वो उनकी तहरीर में झलकते हैं। उसकी सबसे अच्छी मिसाल मैं आपको देता हूं, आयना कमालात इस्लाम, जो पूरी एक ही किताब है, एक जिल्द में, आधी अरबी जुबान में है, आधी उर्दू जुबान में है। आपको पता है कि उसकी जो तारीख है 1892 है, पब्लिकेशन फ्रंट पेज पर जो लिखी है, आप चेक कर लें, मुझे भूल जाती हैं कभी कभी, ये मैं बगैर देखे अंदाजा कर रहा हूं। और ये फरवरी, उस पर लिखा है फरवरी का महीना, सन आप चेक करें। अंदर किताब में लिखा है कि 15 जनवरी को मेरे पास मौलवी अब्दुल करीम आया। 11 जनवरी को, देखें ना वो तारीखें थोड़ी इधर, क्या मौलवी अब्दुल करीम मेरे पास आया। उसने कहा मिर्जे जी ये जो तुमने लिखा है, उसको दाफिउल वसावस उसका पहला नाम उसने दिया था मिर्जे ने पहले हिस्से का। उसने कहा ये दाफिउल वसावस तो ठीक है, छाप दो, लेकिन इसके साथ अरब दुनिया के लिए एक लंबा चौड़ा खत छापो जो तकरीबन 250-300 सफ़े का आपको इल्म होगा। आप मुझे बताएं कि मिर्जा की तहरीरों में हमें मिलता है कोई एक दिन में 3 या 4 सफ़े मैक्स लिखता था, अक्सर आधा सफ़ा ही लिखता था, और कभी कभी तो अक्सर तो कुछ भी नहीं था लिखता। तो अब 11 जनवरी को वो उसके पास आया है, उसने 250-300 सफ़े की एडिशन की है, और उन दिनों प्रेस में जाता था, फिर वो प्रूफ रीडिंग के लिए आता था, फिर करेक्शन होती थी, फिर प्लेटें बनती थी, फिर छपता था। इस प्रोसेस में कम से कम 3 से 6 महीने लग जाते थे। आप मुझे कोई मर्ज़ाई आके ये बात बताए, 11 जनवरी को तो बात हो रही थी कि लिखना है वो खत जो 250-300 सफ़े का है, और 1 फरवरी को छप के भी आ गया। आबद भाई आप इस पर कमेंट करें। जी उससे पहले मैं ये कमेंट कर दूं कि एक हवाला है, वो मैं ज़रा पढ़ के सुना देता हूँ, तो आपको मिर्ज़ा साहब की इल्मी काबिलियत जो है उसका भी एक रोशन, एक पढ़ दें, हमें काबिलियत तो पता है मिर्जे की सारी, लेकिन आप पढ़ दें। जी वो भी सामने आ जाएगा कि ये मियाँ अब्दुल्ला सनोरी साहब बयान करते हैं कि मिर्ज़ा साहब को जब टाइम देखना होता था और जब वक्त देखना होता था तो घड़ी निकाल कर एक अदद से उंगली से टच करते थे और 1 से शुरू करके 12 तक ले जाते, हिंद से गिनते थे और मुंह से भी गिनते जाते, और घड़ी देखते ही वक्त ना पहचान सकते थे। बिल्कुल। तो ये आलम मिर्जा है, तो वो अरबी खाक लिखेंगे। वो नहीं आपने तो वो मिसाल का नहीं, मिर्जा जो था एक जाहिलों का जाहिल था, खबीस। ये तो सब कमाल, मैं कहता हूँ आबिद भाई, अगर बिशप ऑफ सियालकोट 1976 की लंदन कॉन्फ्रेंस में पंजाब को रिप्रेजेंट ना करता तो मिर्जे की नबूवत तो कभी भी ना बनती। ये जो इसने जालसाज खेल खेला है, इससे तो कहीं बेहतर है वो जंबा। ईमान सही बात है, मैं जंबे से भी मिला हुआ हूँ, जाती तौर पर मिला हुआ हूँ उससे। जंबा पागल है, वो भी स्किज़ोफ्रेनिक है, कमाल की स्किज़ोफ्रेनिक चीज है, लेकिन वो मिर्जे से बेहतर है।
अब देखें उसका कारोबार चला ही नहीं है। वो जो 200 आदमी कहते हैं वो भी सिर्फ झूठ ही है, क्योंकि एक आदमी मुझे किसी करीब के मुल्क में है, कहने लगा जंबा मेरे 800 यूरो खा गया। तो मैंने कहा तू तो जंबे का मानने वाला है, कहता है मानने वाला था। तो आप देख लें कि ये तो मिर्जे की तो बड़ी कमाल की किस्मत है, ऑन द राइट प्लेस ऑन द राइट टाइम। वो अंग्रेज कहते हैं ना, ठीक जगह पर ठीक वक्त में हो जो वो कुछ मिल जाता है जो कभी ना मिलना हो। मिर्जे की यही हालत है। मैं यहाँ पर एक बात कहना चाहूंगा अगर इजाजत हो तो। आबिद साहब से पूछें, उनकी बराड़ है। आबिद भाई मेरे ख्याल में वो बिजी हैं, फोन आया होगा उनका। शाह जी जी शाह जी, जैसे कि अभी आबिद भाई ने 2-3 मिनट पहले एक बुक का हवाला पढ़ा है कि कादियान किस टाइप की जगह थी ना। हाँ, मीर मोहम्मद इस्माइल की रिवायत सीरत जी तंग गलियां, तंग मकानात, पिछड़ा हुआ इलाका, और मस्जिद भी वहां पे कोई नहीं, दीन इस्लाम का पता ही नहीं है। इसी वजह से मिर्जे ने वहां के इर्द गिर्द के लोगों को, और जो हकीम नूरुद्दीन है ना, जो उसकी शख्सियत है, ये बहुत ही कोई चालाक किस्म का आदमी नजर आता है मुझे, बहुत एक्स्ट्रा जिसको कहते हैं ना चालाक। आप हकीम नूरे से वाकिफ नहीं है कि उसकी बैकग्राउंड क्या है? आप जानते हैं उसकी बैकग्राउंड? मैं तो जानता हूँ कि वो मुल्हिद टाइप इंसान था, और जो ना ये मैं आपको बता देता हूँ। हकीम नूरे ने कोई 8-10 महीने मक्का और मदीना शरीफ में पढ़ा, मुख्तलिफ उलमा, लेकिन वो हकीम था। और महाराजा, फिर कुछ साल उसने महाराजा कश्मीर के ज़ाती हकीम के तौर पर काम किया। ये बहेरा का रहने वाला था और इसने मदरसे से तालीम बाकायदा हासिल की थी। तो इसलिए जब हकीम नूरा कोई बात लिखता है तो वो कुरान की आयत को कोट करता है, और जो मिर्जे की किताबों में अक्सर कुरानी आयत लिखी हैं और उनमें से अक्सर गलत लिखी हुई हैं, वो सब हकीम नूरे का कमाल है। इसीलिए हकीम नूरुद्दीन को मक्का से और मदीना से निकाल दिया गया था। हाँ, निकाल दिया गया था। इल्हाद की बातें करता था, खबीस का बच्चा जो था। जी बिल्कुल बिल्कुल। ये राजा और फिर इनको महाराजा कश्मीर जो है उसने भी निकाल दिया था। उसकी क्या वजह थी डॉक्टर साहब, वो बताइएगा जरा। फिर इंशाल्लाह किसी वक्त बात हो जाएगी आपसे। तो मुझे जो है ना, इसका पूरी बात नहीं है, लेकिन उसकी वजह 2 थी। पहली वजह तो ये, महाराजा कश्मीर इससे जान छुड़ाना चाहता था। उसने अंग्रेज़ों से कहा था मिर्जे के लिए मेरे पास एक आदमी है जो धोखा देने में काम करेगा। और दूसरी, मेरा ख्याल आप ठीक कह रहे हैं, एक और वजह आप बताएं, आपको याद है? नहीं, मुझे नहीं, मैं वही तो जानना नहीं, दूसरी मैं आपको निकाल दूंगा। एक और वजह भी है, वो जो है इसका कंडक्ट था महाराजा के साथ जो था, वो महाराजा इसे ईमानदार आदमी नहीं समझता था। ये भी मैंने कहीं पढ़ा है, अब मेरे जहन में वो रेफरेंस नहीं है, इसलिए मैं आपको निकाल दूंगा। ये बात बिल्कुल ठीक है, क्योंकि जब आपने बात की ना तो मुझे फौरन समझ आ गई कि जिन दिनों महाराजा कश्मीर ने इसको भेजा था मिर्जे के पास, बल्कि वो जाना नहीं चाहता था मिर्जे के पास। आप देखेंगे कि 6 महीने साल तक मिर्जे के साथ हकीम नूरे की खतो किताबती थी और कुछ नहीं था। तो जब उसे कुछ हो गया यकीन के इन तिलों में से कुछ झूठ इल्हाद निकल आएगा और मिर्जे के साथ देने में कुछ और लोग भी शामिल हैं, तो तब हकीम नूर आया। वो बड़ा देख के, वो मतलब पैसे का बड़ा लालची था, और वो इसको कहते हैं बाइसेक्सुअल, ही वाज बाइसेक्सुअल। तो शाह जी, फिर मेरा आइडिया गलत नहीं है ना हकीम नूरे के बारे में? नहीं, हकीम नूरा बात जिन्हें आप मुझे बताएं कि सिवाय चंद ना जानने वाले मर्जियों के, जिन्हें मजहब का कुछ इल्म नहीं है, जानने वाला कोई आदमी किसी मर्ज़ई के पास मर्ज़ई हो सकता है? आप मुझे ये बताएं, सवाल ही नहीं पैदा। कभी भी नहीं सर जी। हाँ, यही तो वजह है कि ये अपना खेल खेलने में इस एरिया में कामयाब हुए हैं
کیونکہ وہاں پہ تو کوئی پروپر دین اسلام کی تعلیم نہیں تھی، لوگوں کے پاس عقل شعور نہیں تھا، اور یہ جو ویسے جھوٹ من گڑنت باتیں کر کے انہوں نے نا اپنے پاس سے جو ہے غلط سلط عقائد بیان کر کے، غلط شلط جو نا چیزیں کر کے، کیونکہ جیسے کہ امام دین جو ہے وہ چوڑوں کا وہ بنا ہوا تھا پیر، نہیں اس نے بنا اپنا ایک نہیں ہوا بزنس تھا کھولا میرے ہوا بھائی، تھا۔ بنا نہیں ہوا تھا، آپ بات کو ٹھیک رکھیں۔ اس چلے کو ٹھیک ہے، وہ پیر تھا۔ چوڑوں نے، جیسے یہ خلیفہ چنتے ہیں نا، ان کو چوڑوں نے پیشوا چنا ہوا تھا اس کو، کیونکہ وہ ان کے خاندان سے تھا۔ اس کا نام تھا مولائی۔ مولائی کہتے ہیں، جیسے یہ خلیفہ نہیں کہتے یہ گدھے کو، تو چوڑے اس کو مولائی کہتے تھے۔ اور انگریزوں کی کتاب میں امام دین ہی رئیس قادیان تھا، بیکاز چوڑوں کے علاوہ وہاں کوئی اور خاندان ہی نہیں تھا۔ جی پھر ان میں سے کچھ لوگ اسلام کی طرف بھی آئے، وہ بات ٹھیک ہے، اس پر بھی تحقیق جاری ہے کہ وہ سلسلہ کیوں اور کیسے شروع ہوا، اس سوال کا ہم جواب ڈھونڈ رہے ہیں۔ تو جزاک اللہ، بہت شکریہ عابد بھائی، آپ کی براڈ پر آ کے ہمیشہ بڑا اچھا لگتا ہے۔ مجھے اجازت دیں، میں ایک دو کام کرنے۔ سر آپ کا بہت بہت شکریہ جو اپنے اتنے بزی شیڈول سے عابد بھائی، نکال کے آپ آپ ماشاء اللہ، تشریف لائے، اور اللہ آپ کو جزا دے۔ یہاں پہ شاہ ہمیں جی آپ سے بہت کچھ سیکھا ہے ہم لوگوں نے۔ نہیں، یہ تو میں تو آپ سب لوگوں سے سیکھتا ہوں، ہم ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں، لیکن اللہ آپ سب کو جزا دے، آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ آپ کو خوش رکھے شاہ جی۔ اللہ حافظ جی۔ جزاک اللہ۔ جی محترم، آپ علی صاحب آپ اپنی براڈ کریں، آن کریں تو ہم لوگ پھر ابھی ادھر آ رہے ہیں۔ علی صاحب آپ سن رہے ہیں؟ اوکے جی، اللہ حافظ سب بھائیوں کو جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی علی صاحب کدھر گئے ہیں آپ؟ جی سرکار سلطنت بھائی، ہم لوگ وہ علی بھائی کی براڈ ہے نا جو یہاں پہ موجود بھی ہوتے ہیں، تو ان کی براڈ پہ جانے لگے ہیں، تو آپ بھی ادھر آ جائیے گا۔ نیچے بھی جتنے بھی بھائی ناظرین جو نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، ایک منٹ، یس یس، ہیلو السلام علیکم۔ اچھا، ان کی مرضیوں کی سب سے بڑی جو ایک چیز ہے نا بات، وہ یہ ہے کہ پتہ نہیں چلتا کہ کون مرضی ہے اور کون نہیں ہے۔ یہ اس چیز کو اتنا چھپاتے کیوں ہیں؟ اگر ہیں اور انہیں لگتا ہے یہ رائٹ پہ ہیں تو سیدھی طرح بتاتے کیوں نہیں گئے؟ جی سسٹر السلام، سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ دیکھیں کہ جھوٹ کو ہمیشہ بندہ چھپاتا ہے۔ یہ ہم لوگوں نے بچپن میں بھی ہم لوگ کبھی جھوٹ بولتے تھے تو اس کو چھپاتے اور بھی جھوٹ ساتھ بولنے پڑتے تھے، کیونکہ یہ جھوٹے ہیں اور ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، نہ قرآن سے، نہ حدیث سے، اور نہ ہی اپنی کتب میں سے، تو اس لیے یہ اپنے آپ کو چھپاتے ہیں۔ اور دوسری وجہ یہ ہے کہ ہم لوگوں نے پاکستان میں یا مسلم کنٹریز کے اندر ان کو نان مسلم ڈکلیئر کیا ہوا ہے، تو اس وجہ سے بھی یہ اپنے آپ کو چھپاتے ہیں۔ جی سسٹر صحیح۔ یہ جو ابھی ادھر بھائی محافظ بیٹھے تھے، انہوں نے اپنی بایو میں مرزا غلام قادیانی لکھا ہوا تھا، بایو، سوری۔ جی یہ ایسے نام اس لیے لکھتے ہیں کہ وہ بھی ہمارے اکابرین کے الٹے سیدھے نام لکھ کے اپنی آئی ڈیز بناتے ہیں، تو ہمارے بھائی بھی ایسا ہی کرتے ہیں۔ اچھا اچھا اچھا، ٹھیک صحیح۔ جی سسٹر، جزاک اللہ جی، بہت کچھ سیکھنے کو، سننے کو ملا۔ بہت شکریہ کہ آپ لوگ اتنا کام کر رہے ہیں اس پہ۔